अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बअद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद, अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यजरिमन्नकुम शनानु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू इअदिलू। दोस्तों और भाइयों, आज जुमे का दिन है, 6 जुमादुल अव्वल 1443 के मुताबिक 10 दिसंबर सन 2021 ईस्वी के इस मुलाकात में जो मैं आप हजरात की खिदमत में हाजिर हूं, सवाल और जवाब के ताल्लुक से मौजू जो है सऊदी अरब में ये मौजू है हमारा। इस मौजू के ताल्लुक से कुछ बातें आप हजरात की खिदमत में लेके आया हूं। मुझे थोड़ी ताखीर हुई, इसकी वजह यह थी कि मैं एक वीडियो एक भाई ने मुझे भेजी थी, हिंदुस्तान के एक अदीब आलिम की, एक नदवी साहब की, और मुझसे ये कहा कि आप इसको सुने। खैर, मेरा इरादा तो आज था असर से ही, बल्कि जुमे के बाद ही से, कि मैं इस मौजू पर गुफ्तगू करूंगा कि आज चूंकि ममलकत सऊदी अरबिया के पूरी मसाजिद के अंदर, पूरे ममलके के अंदर फजीलतुल शेख माली डॉक्टर अब्दुल लतीफ आलू शेख हफिज़हुल्लाह, जो वजीर वज़ारत शुऊन इस्लामिया वल औक़ाफ़ ममलकत सऊदी अरबिया की, उनकी तरफ से एक अर्जेंट पैगाम, मैसेज, हुक्मनामा जारी हुआ था और बड़ी तेजी के साथ वो फैला था कि इसको जुमे के दिन तमाम खुतबा और तबलीगी जमात के नशातात, सरगर्मियां, तबलीगी जमात के ये जमात के मनहज क्या है, इस जमात का अकीदा क्या है, इस जमात की सरगर्मियां क्या हैं, ये तमाम सब चीजों के बारे में गुफ्तगू की जाए। जो यहां अल्लाह ताला के फजल करम से तकरीबन 30 साल से उस मस्जिद में मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा और उसकी खुशनुदी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह खुतबे दे रहा हूं उर्दू जुबान के अंदर, जिसके अंदर 1,500 से 2,000 लोग हर जुमे को हाजिर होते हैं। कोरोना की वजह से अभी थोड़ी तादाद कम होगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस मिंबर से जो खुतबात हुई, जो दुरूस हुई, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के अंदर फैले और उसकी बहुत अच्छी खुशखबरियां भी मुझे मिल रही हैं। लोग हक को कबूल कर रहे हैं और हक को समझ रहे हैं। यकीनन आज का जो मौजू है, मैं गुफ्तगू तकरीर नहीं करना चाह रहा, मैं चाहता हूं कि मैं आप हजरात के सवालात हों, उन सवालात के ऊपर गुफ्तगू हो, सवालात के जवाबात हों। लेकिन बहरहाल कुछ हकीकतें, एक वीडियो अभी जो सर्कुलेट हुई है वो देख रहा था मैं, उसमें वो जो कुछ हकीकतें अजीबो गरीब, हमारे हजरत हैं हिंदुस्तान के, जो खुद अपने ही घर के अंदर ना आशना बन गए, अपने ही लोगों के अंदर मतऊन हो गए, मरदूद हो गए, अपने ही लोगों की नजरों में गिर गए, जलील हो गए। बल्कि वो इदारा नदवतुल उलमा का, जिस इदारे के बारे में लोग छुपाते हैं, शायद लोगों को हकीकत न मालूम हो, इससे पहले हमने उनके ताल्लुक से एक वीडियो में मैंने ये बात बयान की थी कि नदवतुल उलमा की जो बुनियाद और असास है उसे अंग्रेजों ने रखी है, और ये तारीखी हकीकत अल्लामा शिबली नोमानी ने अपनी किताब के अंदर इसको जिक्र किया है। और फरंगी महल्ली की जो आज वहां लखनऊ के अंदर है, वो भी फरंगी किसको कहा जाता है? अंग्रेजों को। वो इदारा जो है वो भी अंग्रेजों ने दिया है इनको। तो बजाते खुद ये अंग्रेजों की गोद में पले पलाए लोग, मैं इसे बुरा नहीं समझता। अगर अंग्रेजों की कोई अच्छी बात है तो बुरी क्या है भाई? आपके जुल्फ में पहुंची तो हुस्न कहलाई, वो तैरगी जो मेरे नाम है स्याह में थी। इस तरह की बातें पूरी गुफ्तगू में सिर्फ दज्जाल, मक्कार, सऊदी अरब जालिम है, ममलकत सऊदी अरब जालिम है, फलां है, ढका है। आप
بہت ساری حقیقتوں کا اعتراف اس کے اندر کر رہے ہیں. آپ 1980 کا تذکرہ کر رہے ہیں، جبکہ 1980 کے اندر آپ یہاں پڑھے پلے سعودی عرب کے ٹکڑوں پر. وہ مولانا صاحب پل کے گئے یہاں سے، مولانا سجاد نعمانی صاحب بھی یہاں سے پل کے گئے، کھا پی کے گئے. یہی نمک حلالی کر رہے ہیں یہ لوگ، اور کہہ رہے ہیں کہ ہم حق بول رہے ہیں. 1980 میں جب آپ یہاں آتے تو آپ نے کیوں نہیں زبان کھولی تھی؟ آپ کے دادا، آپ کے نانا یا دادا جو کچھ بھی رہے ہوں، مولانا ابو الحسن صاحب ندوی زندگی بھر جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ کے وہ ممبر رہے. سعودی عرب کی تعاون اور مدد اور امداد پر پورا ندوۃ العلماء پلا بڑھا اور آج تک پل رہا ہے، بڑھ رہا ہے. دارالعلوم دیوبند کے اندر بھی یہاں کے مشائخ نے وزٹ کیا، ائمہ حرمین شریفین نے وزٹ کیا اور باقاعدہ جناب علی ان کا استقبال کیا آپ لوگوں نے. اس وقت آپ کی سمجھ میں نہیں آیا کہ انگریزوں کے پلے پلائے لوگ، جب تک ہڈی آپ کے منہ میں تھی تب تک آپ خاموشی کے ساتھ من و سلوا سمجھ کر سب خمد رہے. جب آپ کے انکشافات ہوئے، جب آپ کے پردے فاش ہوئے، آپ کے دجل کے، آپ کے مکر کے اور آپ کے نفاق کے پردے فاش ہوئے، اور جب سعودی عرب میں اور خلیج کے اندر بھی آپ کی اس انتہائی غیر معقول باتوں کے اوپر نوٹس لی گئی اور آپ کو بینڈ کیا گیا، تو آپ نے باقاعدہ سعودی عرب کے خلاف ایک محاذ کھول دیا اور گالی گلوج اور یہاں کے عمرا، یہاں کے علماء، یہاں کے مشائخ، یہاں کی پوری یعنی جھوٹ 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 کا ایک نہ بند ہونے والا دروازہ کھول دیا آپ نے. لعنت اللہ علی الکاذبین. ندوی صاحب، قیامت کے دن آپ کے اوپر جو اور دنیا کے اندر جو ہو رہا ہے، آپ اسی سے عبرت لیں، نصیحت لیں. آپ کو کیا نہ جانے کیا بھوت سوار ہو جاتا ہے، یا ماحولیائی آپ کے اوپر کوئی چیز، بیماری کے مریض ہیں آپ، مرگی کے یا کس چیز کے مریض ہیں کہ آپ کو وہی حجاج بن یوسف کے زمانے کی بات ہے کہ بدو تھا. حجاج بن یوسف اپنی فوج سے الگ ہو کر کے وہاں پہنچا تو وہاں پیاس لگی تھی، اسے پانی مانگا. بدو نے خیمے سے نکل کر صحرا میں ایک کٹورا پانی دیا. جب اس نے پیا تو اس نے پوچھا حجاج بن یوسف کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ اس نے کہا وہ تو بہت ہی کمینہ آدمی ہے، رذیل آدمی ہے، ظالم ہے، فلاں ڈھکا. حجاج بن یوسف خاموش ہو گیا. اس تھوڑی دیر کے بعد فوج ڈھونڈتی ہوئی وہاں پہنچی. جب دیکھا کہ یہاں فوج پہنچ گئی تو وہ سمجھ گیا کہ یہ کون. کہا مجھے جانتے ہو کون ہوں میں؟ کہا کہ نہیں. کہا میں حجاج بن یوسف ہوں. تو وہ بالکل مسکین سا چہرہ لے کے کہتا ہے میں ہفتے میں ایک دفعہ پاگل ہو جاتا ہوں اور وہ دن آج ہی ہے جس دن میں پاگل ہوا ہوں، تو میں پاگل ہوں. تو آپ اتنا مسکین نہ بنیے. آپ بہت مملکت سعودیہ عربیہ کے اندر مکھیاں دو طرح، آپ کو صرف اعلی حضرت آپ یہاں، میں کیا بتاؤں، کیا میں نہیں چاہتا ایسے ماحول میں جب اسلام ہر طرف سے نشانے پہ ہو، نشانہ بنایا جا رہا ہو اور فتنے ہی فتنے ہوں، آپ ایک تبلیغی جماعت کا موضوع چھیڑ کر ایسا لگا جیسے کہ مملکت سعودیہ عربیہ نے یا ڈاکٹر عبد اللطیف حفظہ اللہ وزیر شؤون اسلامیہ نے بندر کی دم پہ پاؤں رکھ دیا. یہ بات تو آج سے 30 سال 25 سال پہلے سے میں نے اپنے خطبات میں، میں نے اپنے دروس میں، میں نے اپنی میری سی ڈیز ہیں، میری کیسٹیں ہیں، میں نے پردہ فاش کیا تبلیغی جماعت کا. جی جناب علی، اور بدعقیدگی کا، تبلیغی جماعت کے کفریہ میں نے صرف آئینہ دکھایا ہے. وہی کسی شاعر نے کہا تھا کہ چاہے سونے کے فریم میں جڑ دو، چاہے سونے کے فریم میں جڑ دو، آئینہ جھوٹ بولتا ہی نہیں. تو ہم نے آئینہ دکھایا ہے. یہ کتاب جسے تبلیغی نصاب کہا جاتا، فضائل اعمال تبلیغی نصاب کے نام پر پورے بر صغیر کے اندر اردو زبان میں، جس میں کفر اور الحاد اور شرک اور بدعت پھیلایا گیا، اس کے خلاف ہم نے بہت الحمدللہ آواز اٹھائی. اور اللہ کے فضل سے آج ایک بھائی نے ہمیں برحیدہ سے مولانا عبد الرقیب صاحب نے بڑی اچھی بات کہی، اور انہوں نے کہا کہ شیخ آج تو مہر لگ گئی. میں نے کہا بھیا یہ تو ہم نے 25 سال پہلے 28 سال پہلے سے جدہ دعویٰ سینٹر سے بھائی محمد عاقل نے، ہم نے، اور پورے ایک الحمدللہ ایک اللہ کے فضل و کرم سے اس جماعت کی بدعقیدگی کو ہم نے واضح کیا ہے. دیوبندیت ہو، بریلویت ہو یا یہ تبلیغیت ہو، ہم نے تو بہت پہلے سے یہ تمام سب چیزیں کری تھی. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ اس وقت
اردو زبان میں ہمارے لوگ سدھرے سمجھے. یہاں مملکت عربیہ میں اس اردو زبان کو کوئی جانتا نہیں. آج الحمدللہ دھیرے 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 الحمدللہ یہ باتیں یہاں بھی پتہ چلی واشگاف ہوئی کہ ان کے اندر نفاق ہے. یہاں ایک اسلامی کنٹری ہے, قرآن و سنت کے اوپر مبنی جماعت ہے. الحمدللہ یہاں علماء ہیں, یہاں مشائخ ہیں, یہاں ایک سے ایک علماء, ایسے علماء, ایسے مفتیان, ایسے مشائخ ہیں. سعودی عرب کی یہ شان ہے الحمدللہ کہ اگر وہ قلم چلا دیں کسی فتوے پر, کسی مسئلے پر, دنیا کا کوئی مائی کا لال عالم اس کے اوپر گرفت نہیں کر سکتا. یہ اللہ کا چوزے غلط نہیں ثابت کر سکتا. اور سعودی عرب کے اندر جہاں تک بات کی جاتی ہے کہ صاحب یہ سینما اور وہ فلاں, میں کسی کا دفاع نہیں کر رہا. سینما کھلا غلط ہے, چاہے جہاں شراب کھانا کھلے غلط ہے, ڈنڈی بازی ہو, طوائف خانہ کھلے غلط ہے, حرام ہے اسلام کے اندر. اور یہاں کے علماء اور مشائخ اسے بباغ دہل بتاتے ہیں, اعلان کرتے ہیں. لیکن وہ ہندوستان یا بر صغیر یا پاکستان یا بنگلہ دیش نہیں ہے کہ جھنڈی لے کر کے روڈوں پہ نکلیں. یہ مسلمانوں کا طریقہ کار نہیں ہے. یہاں ایک اسلامی حکومت ہے, بادشاہ ہے الحمدللہ, اللہ سے ڈرنے والے اور اللہ کے دین کو قائم کرنے والے, کتاب و سنت کو قائم کرنے والے اللہ کے فضل و کرم سے, اور قرآن و حدیث کا نظام چلانے والے. میں یہ نہیں کہتا کہ کہیں کوئی غلطی نہیں, غلطی ہر ایک سے ہوتی ہے. کہتے ہیں نا کہ حکومت کا معاملہ حکومت کے لوگ زیادہ جانتے ہیں, ہم اور آپ کیا جانیں, ہم تو چھوٹے سے گھر کے مالک. یہ ندوی صاحب ایک چھوٹے سے گھر کے مالک, پوری دنیا کو, پورے ہندوستان کے نوجوانوں کو ورغلایا جا رہا ہے, مشتعل کیا جا رہا ہے کہ مسجدوں کے اندر سعودی عرب کے خلاف تقریریں کرو. مسجدوں کے, ارے کیا سعودی عرب کے خلاف تمہارے پاس ہے کیا؟ یہ سینما گھر جو سب پوری دنیا کے اندر بند ہو گئے بر صغیر کے اندر, آج یہ اپنی کوئی مجبوری, ان کی کوئی سیاست ہوگی, اس کی وجہ سے جو بھی کر رہے ہیں وہ ہم کو نہیں معلوم, آپ کو تو سب سے زیادہ معلوم. ہوٹل میں رنڈی بازی ہوتی ہے, ہوٹل میں شراب پیتی ہے, ہوٹل میں سب کچھ ہوتا ہے, فرانس کی طرح ہوتا ہے, یہاں فلاں ہوتا ہے, یہاں ڈھکا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے. آپ تو پورے پی ایچ ڈی کیے ہوئے ہیں اعلیٰ حضرت اس مسئلے میں. آپ چونکہ پورے ہوٹلوں کے ذائقے آپ لے چکے ہیں. سعودی عرب میں آپ پلے ہیں, آپ آئے ہیں, آپ کے نانا دادا جو بھی تھے, اور آ کر کے آپ نے پڑھے ہیں 8-8 سال 10-10 سال یہاں آپ نے زندگیاں گزاری ہیں, آپ کو سب پتا ہے. لیکن منافقت کرتے ہیں آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ جو ہے سعودی عربیہ کو بھائی زنگ لگاتے ہیں. آپ مملکت کا ایک خاص مشن ہے, معلوم ہے, اس کی اساس اور بنیاد توحید و سنت پہ رکھی گئی ہے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کو جتنا آپ نے بدنام کیا, اور آپ کے شرزمہ قلیلہ نے جو ہندوستان کے اندر یا پاکستان یا بنگلہ دیش یا جہاں کہیں بھی ہیں, حنفیت نے یا حناف نے جتنا بدنام کیا ہے, جتنا کسی نے بدنام, حالانکہ آپ حنفیت کو بھی نہ بچا سکے. حنفی ہو کے بھی آپ نے کتنے مذاہب بنا لیے. کوئی بریلوی ہے, کوئی حیاتی ہے, کوئی مماتی ہے, کوئی دیوبندی ہے, کوئی تبلیغی ہے, کوئی مودودی ہے, کوئی فلانی ہے, کوئی ڈھمکانی ہے, کوئی کیا ہے. آپ خود بٹے ہوئے ہندوستان کے اندر, ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں. بریلوی دیوبندی کو کافر کہہ رہا ہے, دیوبندی بریلوی کو کافر کہہ رہا ہے. آپ نے کیوں کنفیوژن پیدا کر رکھا ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیا تھے؟ وہی یہود و نصارہ کا معاملہ ہے آپ لوگوں کے ساتھ کہ قالوا کونوا ھودا او نصارى تهتدوا. لوگ کہتے ہیں, یہودی کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ, نصرانی کہتے ہیں نصرانی ہو جاؤ, ہدایت پا جاؤ گے. اللہ فرماتا قل, اے نبی آپ کہہ دیجئے, ہاں بل اللہ تعالیٰ فرماتا بل ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. نہ یہودی کی چلے گی نہ نصرانی کی چلے گی, ملت ابراہیمی کی چلے گی, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ مشرک نہیں تھے. تو شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ مشرک نہیں تھے. انہوں نے شرک اور خرافات کے پردوں کو چاک کیا. وہابیت ہم آج بھی کہتے ہیں وہابی نہیں. اگر محمد بن سلمان ولی عہد انہوں نے کہہ دیا کہ یہاں وہابیت نہیں ہے, آپ جھوٹ بولتے. امریکہ نے ہم کو کہا تھا اس لیے ہم وہابیت پھیلا رہے تھے. اب امریکہ کتنی بڑے لاکھوں باتیں آپ کر رہے ہیں, کتنے بڑے آپ مکاری کر رہے ہیں. استغفر اللہ. محمد بن عبد الوہاب کہاں, اور ان کی تعلیمات اور ان کی دعوت توحید و سنت کی دعوت ہے. آپ کیوں بلا رہے ہیں؟ ہم نے یہاں اگر کتاب و سنت کا رواج اور کتاب و سنت کی تعلیم, شراب زنا بدکاری, آپ کو پتا ہے کہ شرک کی کتنی بڑی شناعت اور قباحت ہے اسلام کے اندر, کتنی بڑی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 برس تک صرف اور صرف توحید کی دعوت دی, اور 10 برس میں پورا اسلام مکمل ہونا آپ کو پتا ہے. اور تبلیغی جماعت مکمل, آپ کہہ رہے ہو کہ نماز پڑھتے ہیں, نماز روزہ رکھتے ہیں, قادیانی بھی نماز پڑھتا ہے, روزہ رکھتا ہے, پھر آپ کیوں اسے کافر کہتے ہو؟ کیوں آپ اسے مشرک کہتے ہو؟ دوسرے تمام اور فرقے ہیں, بریلویت بھی نماز پڑھتی ہے, روزہ رکھتی ہے, حج کرتی ہے, زکات سب کچھ کرتے ہیں, انہیں آپ کیوں برا کہتے ہیں؟ انہیں کیوں گمراہ کہہ رہے ہیں آپ؟ کیوں آپ کے مسئلے آپ کیا ان کے مذہب کے اندر کیوں نہیں مل جاتے آپ؟ ہم نے تو بہت پہلے کہا تھا کہ بریلویت دیوبندیت ایک سکے کے 2 رخ ہیں.
दोनों भाई भाई हैं भाई, कोई बुरा नहीं है, सब एक दूसरे, सबके अकीदे एक हैं। ये फज़ाइल अमाल किताब अगर मैं खोलूंगा, और मेरी सीढ़ियां मौजूद हैं यूट्यूब के ऊपर, जाइए खोलिए, एक एक हरफ मैंने खोल खोल करके बयान किए हैं, क्या क्या कुफ्री अकीदे इसके अंदर मौजूद हैं, जिसको उस वक्त मौलाना ज़करिया साहब ने लिखा था जब उनको डॉक्टर ने दिमागी काम करने से मना किया था। अगर मेरे पास टाइम इतना नहीं है कि मैं आपको खोल करके बताऊं कि उन्होंने तमहीद के अंदर यहां क्या लिखा, कि डॉक्टर ने मना कर दिया था कि मत लिखना कोई चीज, दिमागी काम नहीं करना, लेकिन उन्होंने दिमागी काम किए और बद दिमागी में यही सब चीजें आवाज बोल उन्होंने बकी। सोचिए आप, सऊदी अरब तौहीद और शिर्क और बिदात और सुन्नत, तौहीद और सुन्नत का दीन नाफिज किया हुआ यहां शुरू से और आज तक ये हकीकत है कि इस पर मुफाहमत नहीं थी। अकीदे तौहीद पर मुफाहमत जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नहीं हुई थी, ऐसे ही सऊदी अरब के जमाने में भी तौहीद के अकीदे पर मुफाहमत, या उसको क्या कहते हैं, उसको मुसालहत नहीं हो सकती, सौदा नहीं हो सकता इससे। दुनिया की कोई ताकत कुछ भी कर ले, लेकिन ये सोचे कि तौहीद के ऊपर यहां पर शिर्क को फैलाया जाए, बिदात को फैलाया जाए। क्यों? इसलिए कि शिर्क एक ऐसा गुनाह है। सुनो मुसलमानों, इनके दजलों में ना ये मक्कार लोग या यार लोग हैं, इनको बिबिलाहट इसलिए पहुंची कि इनकी जमात जो शिर्क फैला रही थी सऊदी अरब के लोगों के अंदर, भोले भाले मुसलमान रियादुस सालिहीन जेब में रख करके लोगों को उल्लू बना के, जोड़ के नाम पर इज्तिमाअत चुप चुप करके। मुझे कल किसी ने फोन किया कि शेख मुझे दावत आई है, राबिग मक्के के करीब एक इलाका, वहां कुछ पाकिस्तानी हिंदुस्तानी जमा होकर के वो तबलीगी जमात वाले। मैंने कहा जाना हो ना मत जाओ, तो उनको दावत देना, लेकिन अभी मत जाना, अभी मसला है, ये जमात बैंड हो चुकी है। क्यों मुनाफिकत करते हो? क्यों मुसलमानों के इत्तेहाद को पारा पारा करते हो? वहदत को आपने पारा किया है। जहां पहुंचते हैं वहीं आप तफरकेबाजी करवाते हैं। जहां पहुंचते हैं तबलीग के नाम पर, तबलीग इस्लाम के अंदर मोहतरम चीज है, महबूब चीज है, पसंदीदा चीज है, मरबूब चीज है। अल्लाह का हुक्म है, रसूल का हुक्म है, बल्लिगू। लेकिन क्या है अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ए नबी आप तबलीग कीजिए। किस चीज की? अपने घर की, घरौंदों की, अपने मन की नहीं। मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, आपके रब की तरफ से जो बातें कही जा रही हैं आप उसकी तबलीग कीजिए, आप उसको लोगों को बताइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते बल्लिगू अन्नी वलौ आया, मुझसे एक आयत सुनो, उसको लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते नज़रल्लाहु इम्रान समिअ मक़ालती फवअआ थुम्मा अद्दा कमा समिअ, अल्लाह उन्हें तरो ताजा रखे, सरसब्ज़ो शादाब रखे, दुआ बरमा रखे, जो मुझसे कोई एक हदीस सुने और लोगों तक पहुंचाए। तो आप हदीस कुरान पहुंचाइए। आप किस्से कहानियां फलाने ठिकाने के कि खजीर आए तो फलाने आए तो किसी का बाप मर गया, हज करने जा रहा था, इतने में उसका मुंह जब मर गया तो उसका मुंह सूअर जैसा हो गया, खिंजीर जैसा हो गया, बेटा परेशान हुआ। इसी गुनूदगी में सोचिए नींद इनको बहुत आती है, ये ख्वाब देखने के चक्कर में बड़े, ये सब सूफियां हैं। नींद आ गई, इतने में ख्वाब में देखा कि कोई बड़े बुजुर्ग आए, उन्होंने चेहरे के ऊपर हाथ फेरा तो और जो उसका चेहरा नूरानी होगा, कहा उठ तेरे बाप का चेहरा सही हो गया। कहा कैसे सही हो गया? मेरा बाप तो खिंजीर का शक्ल वाला हो गया था, सूरत वाला हो गया था। तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, तेरा बाप मेरे ऊपर दरूद पढ़ा करता था, उसकी बरकत से मैं आया हूं और मैंने आकर के इसका वो सही कर दिया है। जब जाने लगे तो कहेंगे हुजूर आप बता के तो जाए, आप कौन है? कहा तुझ मुझे नहीं पहचानता, मैं तेरा नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। कहते ये अकीदा नहीं है। क्या आप अकीदा बना रहे हैं? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि फलाना हमारा बंदा उम्मती आया है और उसका चेहरा सूअर का हो गया और वो मदीने से आए और आपने जो है वो, आप क्या साबित करना चाहते? आप कहोगे ये तो ख्वाब है। अच्छा, ख्वाब में तो कोई चीज हकीकत बदलती नहीं, वहां तो हकीकत भी बदल गई। और फिर ये तो दावत आप दे रहे हो कि दरूद पढ़ो, सूद खाओ, हराम खाओ, दरूद पढ़ा करो। इसीलिए मैं जानता हूं कि भारत के अंदर, बड़े शरीर के अंदर अहनाफ ने सूद को हलाल भी करार दिया हुआ है। मेरा ख्याल है यही वजह है कि आप लोगों ने उम्मत को गुमराह किया हुआ है। एक चिल्ला मार कर डबल सूद खाता है तबलीग। मैं देखो, नमाज, रोजा, हज, ज़कात बहुत अच्छी चीज है, लेकिन ये कब है? ये ईमान के बाद है। शिर्क अगर रहा ना, शिर्क याद रखो मुसलमानों, न कोई नदवी, न कोई सलफी, न कोई यमनी, न कोई ईरानी, न कोई तुरानी, न कोई सऊदी, न कोई अजनबी, न कोई नहीं आपको बचा सकता है। मुसलमानों मैं आपसे मुखातब हूं। ये मौलवी कंफ्यूज कर रहे हैं उम्मत को कंफ्यूज कर रहे हैं, उन्हें शक और शुबे में डाल रहे हैं।
क्यों इनकी रोजी रोटी बन रही? तबलीगी ये एक सूफी जमात है जो जिनके मुतक़दात शिर्क और कुफ्र के ऊपर मबनी है, और इस किताब के अंदर मौजूद हैं। मैं खोल खोल के नहीं बताना चाहता, क्यों खोल खोल के बताया मैंने, एक एक पेज बताया। लेकिन अल्लाह जिसे हिदायत देना चाहता है वही हिदायत पाता है। जिसे अल्लाह जहन्नम में डालना चाहता है वो जहन्नम में जाएगा, वो कुछ भी हो। सलमान साहब नहीं ईमान लाएंगे, अल्लाह करे अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए, हम तो दुआ करेंगे, हम तो नहीं जानते, अल्लाह ही हिदायत देने वाला है। लेकिन मैं दरख्वास्त करूंगा कि इस तरह की हरकत न करें। सऊदी अरब ने इस जमात के ऊपर, इख्वानुल मुस्लिमीन के ऊपर और दीगर जमातों, ये इसका तुर्र इम्तियाज है बरेलवियत के ऊपर, जिनके ईमान और अकीदे खराब हैं, जिनके ईमान और अकीदे कुरान और सुन्नत से अलग हैं, जिनके ईमान और अकीदे में कुफरिया और शिरकिया बातें मौजूद हैं, वो तमाम जमातें, वो कुछ भी नाम रख लें, जन्नती रख लें, अपनी जिबरीली या मिकाइली जमात बना लें, कुछ भी बना लें, तकवा परहेजगारी का नाम रख लें, सऊदी अरब आईना है, इसमें हर एक के अकीदों को अल्हम्दुलिल्लाह परखने के लिए अहले इल्म उलमा मशाइख मौजूद हैं, और वो खोल खोल करके वो जानते हैं कुरान और सुन्नत को कि ये कहां चोर है, ये कहां निफाक है, ये कहां शिर्क कर रहा है, ये कहां बिदात कर रहा है, ये सब जानते हैं। इसकी बुनियाद पर वो अपने माशरे को, अपनी कम्युनिटी को, अपने समाज को, अपने मुल्क को कंट्रोल करना चाहते हैं। वो अपने मुल्क के अंदर इस कुफ्र और शिर्क को नहीं फलने देना, फूलने देना चाहते हैं। आप इसलिए उन्होंने बैंड लगा दिया। क्या बुरा किया भी? इससे यहां के बहुत सारे भोले भाले मुसलमान इनकी दाढ़ियां, इनके जो उसको देख करके, तगोदो को देख करके जनाब अली इनके शिकार हो गए, और बहुत सारे लोग गए चिल्ले काटने के लिए बांग्लादेश और कहां हिंदुस्तान। लेकिन जब इनके ऊपर ये वाशिकाफ हुआ कि ये तो बैयतें ले रहे हैं, चिश्तियत, कादरियत, नक्शबंदियत, सहरवर्दियत, सूफियायत की बैयतें चल रही हैं यहां पे। इनामुल हसन साहब मर गए, और जो उस वक्त का अमीर था मौजूदा, वो बल्कि इनामुल हसन से पहले जो मर गए, हजरत इनामुल हसन मुर्दे की जिंदे की बैयत मुर्दे के हाथ पे ले रहे हैं। वो कैसेटें भी मौजूद हैं अलग अलग। तो सऊदी अरब ने अगर ये कदम उठाया अपनी कम्युनिटी को बचाने के लिए, अपने समाज को बचाने के लिए, जहां की शिर्क और बिदात एक यूं समझिए कि बहुत भयानक और खतरनाक चीज समझी जा रही है, तो उसने क्या जुर्म किया? आप अपने मुल्क में कुछ भी कीजिए ना, नंगे नाचिए, चड्डी पहन के नाचिए, या नंगे नाचिए, या जुब्बा कुब्बा पहन के। सऊदी अरब यहां से आपको समझा सकती है, ए मुसलमानों अल्लाह से तौबा करो, ए मुसलमानों किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह को अपना मनहज बनाओ, अपना रास्ता बनाओ, अपना तरीका बनाओ। ए मुसलमानों क़यामत के दिन से जो आखिरत में तुमको जाना। शहर बसाया जा रहा है, वहां से यहूदी निकल, अबे हद हो गई यार मक्कारियत की। सही मुस्लिम के अंदर सही बुखारी सही हदीस है, यहूदी निकलेंगे खुरासान के एक इलाके से, वो ईरान है। तू सऊदी अरब को बता रहा है यार, कितना बड़ा झूठा आदमी है, कितना बड़ा मक्कार है। हदीस के अंदर वजाहत अल्लाह के नबी ने 1400 बरस पहले कर दी। तुझे सऊदी अरब के अंदर सारी गंदगियां मौजूद, तुझे वही शहद, मक्खियां दो तरह की होती है ना, शहद की और एक गलाजत पर बैठने वाली। तो शहद की मक्खी फूलों पर बैठ करके रस चूसती है, तुम वैसे ही गलाजत वाली मक्खी हो जहां तुम्हें गलाजतें नजर आती हैं, और गलाजतें रहती हैं हर जगह, ऐसा नहीं है। मैं जो गलत है सो गलत है, जहां यहां गलत हो रहा है, जो गलत हो रहा है वो जाने हम। लेकिन हम इस पर नहीं ये कहेंगे कि तुम झंडे उठाओ, बंडे उठाओ, नारे लगाओ, जाओ जैसे तुम कह रहे हो मस्जिदों के अंदर ये करो वो करो तकरीर अपनी मस्जिदों। आज कोई नई तकरीर थोड़ी आपने की है, आपके बाप दादाओं ने तो एक जमाने में मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह के जमाने में हज को भी मनसूख कर दिया था। शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जमीन महल आपके उलमा ने, हुसैन अहमद मदनी, मौलाना या अरशद साहब या महमूद मदनी, ये इनके दादा जो थे या इनके बाप जो हैं, इन्होंने तो अश-शहाबुस साकिब में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को बलीग लिखा है, बल्कि मुसलमानों का अहलुस सुन्नह वल जमाअह का कातिल लिखा है, जालिम लिखा है अश-शहाबुस साकिब के अंदर। आप लोगों ने कम जो है क्या कहते हैं आग, क्या कहते हैं उसको, नहीं छोड़ा है आपने। ये आज लाग लिपेट की बात कर रहे हो। वहां रहते हो हिंदुस्तान में, हम वहाबी नहीं है, यहां के कहते हो जी वहाबी, बोरियां खोल खोल के दुबई और कुवैत और मस्कत और कहां से पूरे चंदे पूरा दारूम बना लिया आप जब हो गए। और अंग्रेजों ने उसकी बुनियाद रखी, अंग्रेजों से बड़ी जलन है आपको। अटैची आपने ली थी तो उस वक्त नहीं आपको अमेरिका में जलन हुई थी जब अमेरिका ने आपको अटैची दी थी ना। और आपके मौलवियों को क्या क्या खुलवाओगे राज, क्या क्या भेद खुलवाओगे, जुबान खुलवाओ। मुझे तू इधर उधर की न बात कर, तू इधर उधर की न बात कर, मुझे ये
تو ادھر ادھر کی نبات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، تو ادھر ادھر کی نبات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزن سے گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے، مجھے بتاؤ امت کو تم نے بانٹا، امت کو تم نے پارا پارا کیا، دیوبندیت، بریلویت، پھر مماتی، پھر حیاتی، پھر تبلیغی، پھر مودودی، پھر پتہ نہیں، اور ابھی میں فہرست گراؤں تو لمبی چوڑی فہرست ہے، پاکستان کی لے لو، ادھر کی لو، کیا کیا تم نے کیا؟ وہ صحیح بات ہے، جب ایک شادی شدہ عورت جب اپنے شوہر کا در چھوڑتی ہے نا، ایک شوہر کو چھوڑتی ہے، تو اس کے بعد وہ کن کن دروں پر، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ یہ بتائیں کہ ایک شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے سوا بھی لوگ غیب جانتے ہیں، اللہ کے سوا بھی حاجت روائی کرتے ہیں، مشکل کشائی کرتے ہیں، مرنے کے بعد لوگ زندہ ہو جاتے ہیں، یہ عقیدہ صحیح ہے؟ آپ یہ بتائیں کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہیں ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں؟ آپ کے علماء نے لکھا ہے، بڑے بڑے علماء نے لکھا ہے، اٹھائیے المہند علی المفند عقائد اہل سنت امت دیوبند کا، اس میں انہوں نے کیا لکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے شادی کرنا اس لیے حرام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں اور زندوں کی عورتوں سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہ اپنے وقت کا وہ عالم لکھ رہا ہے جس کی طرف آج لوگ اپنے آپ کو منسوب کرتے قاسمی قاسمی کہتے ہیں۔ یہ سبب ہے، یہ سبب ہے ازواج مطہرات سے شادی نہ کرنے کا۔ ارے وہ امہات المومنین ہے، ماں سے شادی نہیں کوئی کرتا، لیکن عقل کہاں گئی؟ خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے۔ یہ بدعقیدیاں دیوبندیت کی، یہ بدعقیدیاں تبلیغیت کی، یہ ساری کی ساری موجود ہے، اس لیے اس جماعت کو یہاں پہ بینڈ کیا ہے۔ الحمدللہ دیر آئے درست آئے، اور آپ تو کہہ رہے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں، کیونکہ ہم تو 1980 کے اندر خود قبر پرست تھے، مجاور تھے، ہم تو خود بدعتی تھے، شرک اور کفر کی قبر پرست آپ ہی کے مذہب میں تھے۔ جی جناب آپ ہی کے مذہب میں تھے، آپ ہی جیسے ترلم خان مولویوں کی گفتگو سے مربوط تھے، جی آپ ہی جیسے لوگوں کی۔ آپ نے ہمیں گمراہ کیا تھا، آپ کے مذہب نے گمراہ کیا تھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ الحمدللہ اللہ نے ہمیں قرآن و سنت کا متبع بنایا، پیروکار بنایا، سلفی بنایا، اہل حدیث بنایا۔ دو گالی سلفی سلفی کر کے دیو۔ اور آپ نے ایک جگہ یہ فرماتے ہیں، ایک ویڈیو ابھی دیکھ رہا تھا کہ جب وہ حرم کے اندر جس نے مہدیہ دعویٰ کیا وہ سلفی تھا۔ ارے ابھی وہ ہندوستان کے اندر بھارت کے نام کوئی بھی ہندو کہہ سکتا، جیسے کہ ہندوؤں نے باقاعدے اینکروں نے وہ لگایا ہوا کہ مسلمان سے لوگ ہندو کیوں قبول کر رہے ہیں۔ آپ بھی اسی زمرے میں آتے ہیں، مسلمان کوئی ہوگا اور وہ جو ہے کیا کہتے ہیں وہ ہندو دھرم قبول کرے گا یا کافر ہوگا وہ؟ آپ ہی کے کرے، آپ ہی کے لکھنؤ کے آپ کے بھائی وسیم رضوی کا کیا ہو گئے؟ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو اسلام سے نکال دیا گا۔ بھائی اسلام سے کون نکالا تجھے؟ تو خود ہی نکل گیا، تو تھا اسلام میں کب؟ تو آپ ہی جیسے لکھنؤ کی سرزمین کیا بتاؤں میں، وہی علامہ احسان الہی ظہیر رحمۃ اللہ علیہ یاد آتے ہیں کہ بھٹیارنوں والی زبان استعمال کی جاتی ہے۔ آپ جیسے لوگ وہی زبان استعمال کرنے والے لوگ، کیا بتائیں۔ بہرحال خیر، عرض کرنے کا مطلب یہ ہے عزیزان گرامی کہ ایک زخم ہو تو اسے کریدا جائے، اس کا علاج کیا جائے۔ پمبا کجا کجا نہم تن ہما داغ داغ شد، پورا جسم زخموں سے بھرا پڑا ہے۔ آپ سے ہماری درخواست ہے، میرے سامعین سے درخواست ہے، میری آواز جہاں تک پہنچ رہی ہے، ماؤں بہنوں بیٹیوں سے، اللہ کے لیے یہ دجال ہیں، یہ مکار ہیں، یہ عیار، ان کی کتابوں کے اندر شرک ہے، بدعات ہیں، خرافات ہیں، کرامات اور معجزات کے نام پر انہوں نے کفر بکے ہیں، واقعات ہیں، کہانیاں ہیں، قصے ہیں، کچھ دین سے جن کا کوئی رشتہ اور تعلق نہیں، غیر اللہ سے استمداد ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے پکارنا یہ جائز سمجھتے ہیں، مستحب سمجھتے ہیں۔ جی ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے میں تو پورا بتاتا، لیکن خیر میں چلیے ایک دو شعر میں سنا دیتا ہوں۔ یہ کھل گئی، اتفاق دیکھیں نا، کھل گئی وہ چیز تو میں بتا دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، کہاں کہاں سے کیا کیا کہتے ہیں، اعوذ باللہ استغفر اللہ۔ اور یہ دیکھیے نا، یہ فضائل درود کے اندر کہتے ہیں کہ ایک بزرگ تھے، یہ دیکھیں سن 555 کے اندر، ابھی بھی یار میں سب بیان کر چکا ہوں، یہ سب میں بیان کر چکا ہوں، یہ صفحہ بھی دیکھ لو تاکہ کوئی انکار نہ کرے۔ ہاں یہ میں بیان کر چکا ہوں۔ کیا ایک بزرگ تھے اکابر صوفیہ،
क्यों सूफी लोग हैं ना, ये नक्शबंदी चिश्ती से सब हैं ये अकाबरे सूफी और सूफी। उनका किस्सा मशहूर है, 555 में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र की जियारत के लिए आए, कब्र अतहर के करीब खड़े होकर 2 शेर पड़े तो दस्ते मुबारक बाहर निकल गए। ओहो, अल्लाह के नबी हाथ निकाल के बाहर आए, उसको चूमा उन्होंने। ये अकीदा मुझे बताइए, ये अकीदा रखना जायज है? ये इस्लाम है? ज़करिया साहब ने लिखा हुआ है कि मेरा भाई था और मैं था, मेरे भाई बीमार थे। उनका एक बुजुर्ग लिखते हैं, एक बुजुर्ग का वाकया बन गया। एक बुजुर्ग थे, उनका एक भाई बीमार था। वो कहते हैं कि मेरा भाई बीमार था और जैसे ही मैंने नियत नमाज की बांधी, वैसे ही उसने कहा मुझे पानी पिलाओ। लेकिन मैं नमाज में आ गया था, तो नमाज पढ़ के फिर मैं गिलास का पानी लेके जब उसके पास गया तो उसने कहा मैं तो पानी पी चुका हूं। कहा मैं तुमने कैसे पानी पिया? घर में तो मेरे अलावा तुम्हारे सिवा कोई नहीं था। कहने लगे कि वो हजरत जिब्रील आए थे और मुझे पानी पिला के गए। वाह, ये नबियों की गुस्ताखी नहीं है, ये जिब्रील की गुस्ताखी नहीं है। कौन? ये शेखुल हदीस है। अभी मैं कुछ बोलूं तो आप कहोगे ऐसा नहीं वैसा है? मैं क्या वो पुराने सड़ी हुए भात को खोदूं, बदबू फैलती है। लेकिन आपने जख्म कुरेदा है सऊदी अरब को, दज्जाल, मक्कार, ये वो, यानी सिर्फ काफिर आपने नहीं कहा, क्योंकि आप कह नहीं सकते ना इसे आप मुशरिक कह सकते हैं, ना इसे आप बिदअती कह सकते हैं, क्योंकि आपके पास हिम्मत नहीं है उतनी। क्योंकि तौहीद और सुन्नत की अमानत सऊदी अरब की सरजमीन पर है। जी मोहतरम, यह डंके की चोट पे कह सकते हैं। आप दीगर बेहयाइयां, बुराइयां, बेपर्दगियां क्या आपके पास नहीं है? आप नहीं जी रहे हैं अपने मुल्क के अंदर? कितनी बेहयाइयां, बेशर्मी में जी रहे हैं आप? सऊदी अरब को आग दिला रही है, कोई आसमान से उतरी हुई मखलूक नहीं है, इसी जमीन की पैदावार है ये। और यहीं पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हाथ काटे गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में रज्म किए गए, इसी सरजमीन पर मदीने के अंदर। वो सहाबा नहीं थे। गलतियां किससे नहीं होती, लेकिन उन गलतियों के लिए जो हुदूद है उन्हें जब पता चले तो उनकी सफाई होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब भी कोई गलती हो तुम लोग आपस में समझ लिया करो, माफी तलाफी कर दिया करो। अगर मेरे पास लाओगे तो मैं अल्लाह के हुदूद को कायम करूंगा। वल्लाही लौ अन्न फातिमा बिन्त मोहम्मद सरकत लक़ता, तो यह अल्लाह की कसम, अगर फातिमा बिन्त मोहम्मद भी चोरी करेगी तो उसका भी हाथ में काटूंगा। यह नबी रहमतुल लिल आलमीन का बयान था। तो आप कौन सा दीन बयान कर रहे हो? सिर्फ तबलीगी जमात के ऊपर। इख़वानुल मुस्लिमीन को आपने माशाअल्लाह अमीरुल मोमिनीन करार दिया। आप वैसे भी, आपका वो लेटर आज भी मौजूद है हमारे पास, जिसमें आपने हजरत दाइश को अपना अमीरुल मोमिनीन बनाया हुआ है। और टोपी भी आपने तालिबानी पहन ली, मौसम से चोले बदलने वाले हैं। इससे पहले तो तालिबानी टोपी कभी नजर नहीं आई, लेकिन तालिबान हुकूमत में आ गए तो आपने तालिबानी टोपी पहन ली। क्या बात है, क्या बात है, क्या उड़ाई है आपकी। कल को जब यहां आते हैं ना, आप आते थे पहले, अभी तो आपके मन्नो सलवे छिन गए। आप क्या जाने, जो वो इकबाल ने कहा था कि वो फरेब खुर्दा शाही जो पला होकर गसों में, वो फरेब खुर्दा शाही जो पला होकर गसों में, उसे क्या पता कि क्या है रहो रस्म शाहबाजी। तारीख बयान कर रहे हैं फ्रांस की। अब मलिक अब्दुल अजीज ये खाते थे, अंग्रेज तनख्वाह देते। तुम अपनी तरह सबको समझते हो, अपनी तरह सबको तसव्वुर करते हो। मलिक अब्दुल अजीज जैसा बादशाह इस दौर के अंदर, तौहीद तुम्हारे उलमा आए थे हिंद बर्रे सगीर के, उस वक्त तो हिंदुस्तान पाकिस्तान था नहीं, बर्रे सगीर के लोग आए थे। और मलिक अब्दुल अजीज ने जब बकी गरकत को, जिसको जन्नतुल बकी के नाम से मदीने में कहा जाता है, जन्नतुल मुअल्ला मक्का के अंदर, जब तमाम कुब्बे, मजारों, दरगाहों को जब उन्होंने तोड़ करके और मट्टियों का सहाबे कराम के ऊपर कुब्बे बना करके तुम्हारे लोग जाके चादरें चढ़ाते थे, वहां आज भी करते हो, तो उन्होंने बंद किया था उसको। तो आए थे सब लोग कि भाई बाप ये क्या कर रहे हो। आपके उलमा ने सिफारिश की थी कि मुनाजरा कर। मलिक अब्दुल अजीज ने कहा मुनाजरा करवा। तो ये जो भी थे उस दौर के हाकिम, बहरहाल बहस हुई, उन्होंने कहा, एक जुमला कहा, और आज वो तारीख के पन्नों पर वो इबारत मौजूद है कि मलिक अब्दुल अजीज ने कहा था, ये गारे और मट्टी से बनाई गई कुब्बे और गुंबदें हैं जिन्हें हमने गिराया है, काबे के रब की कसम है, तुम मुझे कुरान और सुन्नत से एक दलील दे दो कि पुख्ता मजार और कब्रें बनाना जायज हैं। अल्लाह की कसम में ये तो मट्टी की थी, मैं सोने ईंट की सुनी, चांदी के गारों से मैंने तामीर कर। तो बहतल्लज़ी कफर, तो जो कुफरिया अकाइद के लोग थे ना, वो ऐसे ही हो गए, मबहूत हो गए। वही इब्राहिम अलैहिस्सलाम फइन्नल्लाह याती बिश्शम्सि मिनल मशरिक़ फ़ाति बिहा मिनल मग़रिब। बड़ा वो बनता है तो अल्लाह पूरब से सूरज निकालता है, तू बड़ा खुदा बनता है तो मगरिब से निकाल।
दिखाना दलील, हादु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। तो कुरान और सुन्नत के मुकाबले में शैतानियत का, दज्जल का, मकर का, फरेब का, इब्लीसियत का इसी तरह बिलबिलाना होता है जैसे आप बिलबिला रहे हो। मैं आपको दावत देता हूं, मैं बज़ादल अमी, मैं सवाल जवाब लेना है मुझे, मैं आपको दावत देता हूं और पूरी तबलीगी जमात के भाइयों को मैं मुखातब कर रहा हूं। मेरे भाइयों, कोई शेख, कोई मौलवी, कोई जमात, कोई आलिम, कोई आपको जन्नत में नहीं ले जाएगी। यहां पे ये फितने हैं, वो फितना जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से शुरू हुआ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा के जमाने से जो शुरू हुआ, वो फितने आज भी हैं और चल रहे हैं, चोले बदल बदल कर, शक्लें सूरतें बदल बदल कर। तुम्हारे लिए अल्लाह के नबी ने हल बताया था और नबी ने फरमाया था कि मन यइश मिन बअदी मिनकुम फसयरा इख्तिलाफन कसीरन, मेरे बाद जो जिंदा रहेगा वो बहुत ज्यादा इख्तिलाफात देखेगा। सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी क्या करेंगे उस वक्त? काला, तो आपने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदिय्यीन तमस्सकू बिहा व अज़्ज़ू अलैहा बिन नवाकिस। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम्हारे ऊपर मेरी सुन्नत और मेरे सहाबा की सुन्नत, खुलफाए राशिदीन की सुन्नत लाजिम पकड़ना, मजबूती से पकड़ना, दाढ़ों से पकड़ के रखना। वय्याकुम व मुहदसातिल उमूर, खबरदार खबरदार जो दीन के अंदर नई नई बातें तुमने गढ़ी। फइन्न कुल्ल मुहदसतिन बिदअ, इसलिए कि दीन के अंदर हर नई बात जो गढ़ी जाती है वो बिदअत है। वो कुल्लु बिदअतिन दलाला, और हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली। और शिर्क, तुमने इस किताब में क्या भरा हुआ है? ये तबलीगी जमात क्या तबलीग करती है? अल्लाह फरमाता है बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक, अल्लाह की तरफ से जो नाजिल हो रही है उसको, उसकी तबलीग करो। तुम ये खुराफातों की तबलीग करते हो, इसके अंदर कुफरियात के, कुरान और सुन्नत के दीबाचे में और हरीर में और रेशम में लपेट कर तुम क्या दे रहे हो? जहर दे रहे हो। नमाज पढ़ रहे हैं, दाढ़ी बढ़ी हुई है, चोर उचक्के बदमाश शराबी आ रहे हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। मुझे आप एक बात बताइए, अगर ईमान अकीदा सही ना हो तो नमाज उसके लिए कुछ फायदेमंद हो सकती है? रोजा उसका कुछ फायदा भला कर सकता है? मुनाफिकीन पहली सफ में होते थे, मुनाफिकीन मस्जिद नबी में पहली सफ में होते थे। पता है आपको? पता है मौलाना, आपको पूरी दुनिया को पता है। तबलीग क्यों होते थे? ताकि उनके ऊपर कोई इल्जाम ना लगा सके कि मुनाफिक। लेकिन वो अल्लाह ने फरमाया इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फली मिनन नार, मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचली तरफ। वो रोजा रखते थे, नमाज पढ़ते थे, जिहाद में जाते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक होते थे। अल्लाह के नबी बर्दाश्त करते थे, सब्र करते थे। ऐसे हम तुम्हें बर्दाश्त कर रहे हैं, सब्र कर रहे हैं। हम भी दीन व नसीहा, दीन खैरखाही का नाम। अगर हम आपको ये बता रहे हैं कि ये खड्डा है मत जाओ, ये कांटा है मत जाओ। अगर एक बाप अपने औलाद से जो अंगारे की तरफ बढ़ रहा है, जो आग की तरफ बढ़ रहा है, उसे खिलौना समझ रहा है और बाप पकड़ के खींच रहा है, वो चिल्ला रहा है, उसे ये समझ नहीं आ रही अभी कि ये आग है, ये खिलौना नहीं है जिसमें उसे ये नहीं पता कि इसमें जाऊंगा तो मैं जल जाऊंगा। आज आपका हाल वही है। अल्लाह के नबी ने हल बताया, अल्लाह के नबी और अल्लाह ने हल बताया। वातिउल्लाह वातिउर रसूल वातिउल्लाह व रसूलहु, अतिउल्लाह वातिउर रसूल वला तुब्तिलू अमालकुम। ऐ लोगों, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और अपने अमाल को जाया और बर्बाद मत करो। निजात, कामयाबी, इज्जत, आबरू और दुनिया के अंदर भी हुकूमत, सियासत, सब कुछ अल्लाह देने वाला। और कब अल्लाह का यह वादा है, वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम, अल्लाह का तुमसे वादा है कि तुम्हें इस जमीन का मालिक बनाएगा। किस बुनियाद पर बनाएगा पता है? अल्लाह ने आगे फरमाया कुरान करीम इसी के अंदर, ला यस्तखलिफन्नहुम कमा इस्तखलफ़ अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इस जमीन का मालिक बनाएगा। वला युबद्दिलन्नहुम मिन बाद खौफ़िहिम अमना, और अगर खौफ होगा, दहशत, डर होगा तो अल्लाह उस खौफ को बदल कर अमन और शांति अता फरमाए। और इस दीन को, जो अल्लाह का पसंदीदा दीन है इस्लाम, अल्लाह इस दुनिया के ऊपर नाफिज फरमा देगा, कायम कर देगा। और जो खौफ और दहशत हो, जो खौफ और दहशत भी खत्म कर देगा अल्लाह ताला। शर्त क्या है? यअबुदूननी ला युशरिकून बी शैया, वो सिर्फ मेरी इबादत करे, मेरे साथ किसी को शरीक और साझीदार न बनाए। मुशरिक को अल्लाह कभी हुकूमत नहीं देगा, याद रखो। वोट से कहीं पा जाए वो बात अलग है,
لیکن یہ کہو مملکت سعودی عربیہ جیسا، ملک عبدالعزیز جیسا، محمد بن عبداللہ، محمد بن سعود رحمہم اللہ جیسا، ایسی حکومت صرف موحدین کو ملتی ہے جہاں شرک اور بدعت کی کہیں کوئی چیز موجود. ٹھیک ہے، کچھ چیزیں اگر آپ غلط دیکھ رہے ہیں، حرام ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، ہمیں تو نہیں نظر آ رہی، ہم تو یہی پہ. اب آپ ہم کو کہو گے جیسا کہ ایک مولوی صاحب نے تقریر میں کہا، ان کی ہماری یہ تقریر ان کو پتا ہے چور کی داڑھی میں تنکا، ان کو پتا ہے کہ اس کا جواب بھی آئے گا. کہہ رہے ہیں کہ ابھی مولوی سنیں گے جو کہیں وہ تنخواہ خار ہیں، وہ ریال کے مولوی ہیں، فلانے کے مولوی. لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی المتہمین. اللہ کی لعنت ہو جھوٹوں پر. اپنی طرح آپ سب کو نہ سمجھیں. جس طرح آپ بک بکا کر کے یہاں سے لوٹ مار کر کے گئے اور بنایا آپ نے، جاؤ ہمارے گاؤں دیکھ لو، آج بھی وہی جھوپڑی پڑی ہوئی. ہم ریالی مولوی نہیں ہے تمہاری طرح، نہ ہمارے اندر نفاق. ہم تو تمہارے دھوکوں میں آ کر کے ہندوستان کے اندر گمراہ تھے، جہنم میں جا رہے تھے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہندوستان کے اندر اہل حدیث مولانا عبدالحمید رحمانی رحمت اللہ علیہ دہلوی، اللہ انہیں جنت نصیب فرمائے، کروٹ کروٹ غریق رحمت کرے. ان کے ادارے میں ماہد کے اندر جا کے اللہ نے مجھے ہدایت دی. دلی کے اندر جو شیخ الکل فی الکل محمد سید نذیر حسین محدث دہلوی کا شہر، امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا شہر، وہاں اللہ نے مجھے ہدایت عطا فرمائی. دور الگ ہے. اللہ تعالیٰ سے یہ ہے کہ آپ جیسے لوگوں کنفیوز نہ کریں امت کو. اور میرے دوستوں اور بھائیوں اور بہنوں کنفیوز نہ ہو. یہ ہیں دجالی مولوی. سعودی عرب بدعقیدگی کو برداشت نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، بہت ساری چیزیں یہاں جو حلال تھی یہاں کے کلچر کے حساب سے اہل علم نے اس کو بند رکھا تھا. ڈرائیونگ کرنا حلال ہے، حرام نہیں ہے. اور بہت ساری باتیں ہیں، بہرحال وہ میں ان کے اس میں نہیں جانا چاہتا، وہ آپ کو بہت سارے لوگ بتائیں گے. تو سعودی عرب کی سرزمین کے اندر شرک اور کفر اور بدعات جو آپ چلا رہے ہو نا، امریکہ آ رہا ہے، رشیا آ رہا ہے، وہ فلانے آ رہے ہیں، معاہدات ہوتے ہیں جناب علی، معاہدات کافروں سے بھی ہوتے ہیں، سب سے معاہدات ہوتے ہیں حکومت چلانا. کیا آپ کھتولی کیا مدرسہ کیا سمجھ رہے ہیں اسے کہ ایک مکھ منتری دیکھنے کے لیے آئے تو آپ نے پورے مدرسے کے اندر ہاسپٹل کے نام پر بیڈ بچھوا دیا کہ جناب یہ ہاسپٹل ہے یہاں. تو مکاریوں تو کوئی آپ سے سیکھے، اور آپ جیسے مولویوں پہ ہم رہ چکے ہیں. ہم نے پاؤں دبائے، سر دبائے. کتنی عیاریت ہے، کتنی مکاریت ہے، ہم سے پوچھئے. جھوٹ، استغفر اللہ. آپ نے زبان کھلوائیے. پردہ داری رکھنا چاہتا ہوں. الدین عن نصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ اب زیادہ امت کو گمراہ نہ کرو. امت کو سانس لینے دو قرآن و سنت کی فضاؤں میں، اللہ اس کے رسول کی فضاؤں میں، اللہ اس کے رسول نے جو انہیں تعلیم دی اس کی فضاؤں میں. مذہب، فرقہ، گروہ، جماعت بنا بنا کر کے آپ نے امت کا تیاں پانچا کیا ہوا ہے، انتشار پھیلایا ہوا ہے اپنی گدیوں کو، اپنی بیعتوں کو سنبھالنے کے لیے، چند ٹکوں کے چندوں کو یا چند پیسوں کے لیے. اور الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. آپ کہتے ہیں جی ریالی مولوی ہیں، بکے ہوئے مولوی ہیں. لعنت ہو بکے ہوئے مولویوں پر، لعنت ہو اللہ کی، دھتکار ہو، پٹکار ہو. اور جو جھوٹ بولتے ہیں ان کے اوپر بھی لعنت. ہم جانتے ہیں کہ ہم یہاں کیسے رہتے ہیں اور کیا رہتے ہیں، معاف کیجئے گا. تو ہم دفاع سعودی عرب کا نہیں کر رہے، معاف کیجئے گا. سعودی عرب ایک زمانے میں فقیر تھا، قلاش تھا. ہمارے اہل علماء نے، علماء اہل حدیث نے اور عوام اہل حدیث نے، بھارت بر صغیر اس وقت تھا جو ہندوستان بھی تھا، پاکستان بھی تھا، بنگلہ دیش سب ایک تھا. اس وقت ان کی مدد کی تھی جب یہ فقیر تھے. ہم محبت کرتے ہیں قرآن و سنت کی وجہ سے. ہم ان سے محبت کرتے ہیں توحید و سنت کی دعوت کی وجہ سے. ہم ان سے محبت کرتے ہیں شرک اور کفر سے عداوت کی وجہ سے. ہم ان سے محبت کرتے ہیں بدعت و خرافات سے دشمنی کی وجہ سے. ہم ان سے محبت کرتے ہیں، اللہ اس کے رسول ایسے لوگوں سے محبت کرتے تھے، اس لیے محبت کرتے ہیں. اور آپ ہمیں ریالی مولوی اور فسانی مولوی، ڈھکانی مولوی سمجھ رہے ہو. ریال اور روپے اور دولت اور دینار و درہم کے غلام آپ ہیں، اور آپ جیسے مولوی ہیں، آپ جیسے آپ لوگوں کے مولوی ہیں. ہم انہیں ٹھوکروں پہ رکھتے ہیں، ریالوں کو اور کیا کہتے ہیں سونے اور چاندی اور دینار اور درہم کو. معاف کیجئے گا، ہمیں بھی اللہ سے توبہ کرو. تبلیغی جماعت تمہیں جنت میں نہیں لے جائے گی، مودودی جماعت تمہیں جنت میں نہیں لے جائے گی، تم مخوانی جماعت میں جنت میں نہیں. نہ کوئی اہل حدیث نام رکھ کر کے، کوئی سلفی نام رکھ کر کے جنت میں جائے گا.
याद रखो, हम फिरका बंदी की तरफ दावत नहीं देते, हम किताबुल्लाह सुन्नत रसूल, हम ये कहते हैं उस तरह बनो जिस तरह अल्लाह ने फरमाया फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इह्तदौ। हम नहीं कहते कुनू देवबंदी बन जाओ, बरेली बन जाओ, हनफी बन जाओ, शाफी बन जाओ, फलानी बन जाओ, कादियानी बन जाओ, जन्नत में चले जाओगे, जैसे यहूद नसारा कहते थे। और जैसे यहूद कालत नसारा कालत रसूल लैसत नसारा अलैहि व कालत नसारा लैसत यहूद शै व यदउन किताब। देवबंदी कहता है, बरेलवी काफिर, बेरलवी कहता है, देवबंदी काफिर, कादियानी कहता है देवबंदी काफिर, वो कहता है फलानी काफिर, वो कहता है एक दूसरे में हयाती काफिर, वो कहता है ममाती काफिर। हम ऐसा नहीं कहते, हम कहते हैं किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह एक रास्ता है। तर्तकुम अलल महज्जतिल बैदा लैलुहा कनहारिहा ला यज़ीगु अन्हा इल्ला हालिकुन। प्यारे नबी ने फरमाया था कि मैं तुम्हें एक ऐसी शाहराह पे छोड़ के जा रहा हूं जिसकी रातें भी दिन की तरह रोशन हैं। मिन बादि मा तबय्यना लहुल हुदा व यत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिही मा तवल्ला। जी, अल्लाह को, रसूल को जो नुकसान पहुंचाएंगे, ईजा पहुंचाएंगे, और हक वाज़ेह हो जाने के बाद और मोमिनीन के रास्तों को छोड़ करके कोई और रास्ता, मोमिनीन कौन? लोग कहते हैं कि जी हमारे उलमा सब, ना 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 ना, यह आयत करीमा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुई है और उस वक्त मोमिनीन सहाबे कराम थे, बस रसूल के बाद सहाबे कराम थे मोमिनीन। उनके रास्तों को अल्लाह ने फरमाया कि जो छोड़े वह तबे गैर सबीलिल मोमिनीन, इन मोमिनों के रास्तों को छोड़कर कोई और रास्ता अपनाएगा, नुवल्लिही मा तवल्ला, हम उसे उसी रास्ते में छोड़ देंगे, व नुस्लिही जहन्नम, और उसी रास्ते से जहन्नम में डाल देंगे, वो सात मसीरा, और जहन्नम कितना बुरा ठिकाना है। अजीजा ने गिरामी, मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि तबलीग हराम, तबलीग नहीं हराम हुई है। यहां बहुत सारे लोग शोर किए हुए हैं, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं, जी तबलीग हराम हो गई, तबलीग सऊदी अरब ने मना कर दिया, तबलीग औज़ु बिल्लाह। शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह तो पूरी उम्मत को उम्मत दावत कहते हैं। सऊदी अरब के अंदर तबलीग हो रही, मैं दे रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं यही हूं, दावत का मैदान खुला हुआ। कोरोना की वजह से चंद पाबंदियां लगी हमारे ऊपर, यहां नहीं अभी इज्तिमा ना करो, ये ना करो, वरना आज 30 साल से अल्लाह के फजल से इसी सऊदी अरब की सरजमीन पर कुरान और सुन्नत की दावत दे रहा हूं। दुश्मनों ने बहुत तूफान बदतमीजी बपा किए, आए, बहुत कुछ झूठ बोला, अल्लाह की लानत हो झूठ बोलने वालों पर। यहां आकर के मेराज रब्बानी ऐसा, तो मेराज रब्बानी वैसा, वो मेराज किताब लिखी है शहाबुस साकिब, उसके अंदर शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को नजदी को काफिर कहा गया, कहा कि वो तो मुसलमानों के अहले सुन्ना के कत्ल को हलाल समझता था, वो बलीद है, उसके ऊपर तामतुल कुबरा हमने नाफिस मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब पर पैदा कर दिया। ये गालियां उन्होंने दी, सितम हमारे ऊपर ढाने, माई बाप उसको भगा दो यहां से, ये करो, नोटिस जारी करा। बेचारों को सीधे साधे लोग, इनको नहीं पता मुसलमान है, बस मुसलमान से मोहब्बत करते, खलास, इनको नहीं पता। बाद में जब उनको पता चला, अल्हम्दुलिल्लाह, तब इनकी मकर और फरेब, जब इनका दजल वाज़ेह हुआ, तब लोगों को पता चला। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अल्लाह जिसको रखे उसे कौन चखे। और कोई बात नहीं, सऊदी अरब में रहें या अमेरिका में रहें या बरतानिया में रहें, अगर जिंदा रहे तो जेल की सलाखों के पीछे भी हम तौहीद और सुन्नत की दावत देने वाले लोग हैं। जी जनाब अली, हम अहमद बिन हंबल की रूहानी औलाद हैं, इब्न तैमिया की रूहानी औलाद है, इब्न क़य्यिम की रूहानी औलाद है, मौलाना अबुल कलाम आजाद की रूहानी औलाद हैं। जी, हम शिर्क नहीं करते, हम बिदात नहीं करते, हम आपसे दरखास्त की कसम है, सुबह का सूरज बाद में निकलेगा, तौबा हम सबसे पहले करेंगे और आपके शुक्रगुजार भी होंगे, क्योंकि दीन खैरखाही का नाम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा, कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह अना व मन इत्तबअनी, अना व मन इत्तबअनी व मा अना मिनल मुशरिकीन। ए नबी, आप कह दो कि ये मेरा रास्ता है, मैं और मेरे इत्तबा करने वाले इसी रास्ते की तरफ लोगों को बुला, ला बसीरतिन, कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरा, अदउ इलल्लाह, हम अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, हम किसी जमात, किसी मजहब, किसी फिरके, किसी सियासत, किसी मुल्क, किसी वतन की तरफ लोगों को दावत नहीं देते।
ہماری دعوت اللہ ہے، اللہ کی طرف دعوت، اور سچے ہیں اپنی دعوت میں، جھوٹے نہیں کہ اللہ کا نام لے کر کے اپنے اپنے مذہب کی تعلیم دیں لوگوں کو، ہیں؟ ہم جھوٹ نہیں بولتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی آپ کہہ دو، ہم اس کی دعوت دیتے ہیں، اللہ کی طرف دعوت دیتے ہیں، اور بصیرت علم کی روشنی میں۔ علم کیا ہے؟ رب کا قرآن ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہم اس کی دعوت دیتے ہیں۔ وما انا من المشرکین، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ تم بھی کہہ دو۔ آخر مملکت سعودی عربیہ سے دشمنی کا سبب کیا ہے؟ کیا تبلیغی جماعت کے اندر شرک اور کفر نہیں ہے؟ کیا اس کتاب کے اندر کفری اور شرک کے عقیدے موجود نہیں ہیں؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں اللہ کے لیے، آپ کے خود علماء نے اس کے کفری اور شرک کے عقیدے پر مہر ثبت کی ہے، اور ایک کتاب نکلی ہے مغربی یو پی سے، سنگین فتنے کے نام پر، سنگین فتنہ، جہاں خود دیوبند کے مولویوں کو منبروں سے کالر پکڑ کے اتارا ہے، جاہلوں کو مفتی بنایا ہوا، اپنے دائی بنایا ہوا ہے۔ دعوت کے لیے علم کی ضرورت ہے، اور وہ بھی علم قرآن و سنت کا علم۔ جنہیں قرآن و سنت کا پتہ نہیں وہ سارے کے سارے دائی بنے پھر رہے ہیں۔ اور جس یہودیت نصرانیت کی بات کر رہے ہو آپ، بہت پہلے میں نے اپنی تقریر میں آج سے کوئی 25 سال پہلے ایک بات کہی تھی، اور ریکارڈڈ ہے، وہ سی ڈی میں بھی ہے، کہ ایک دفعہ ہندوستان کلکتہ کے ایئرپورٹ پر، اور رابطہ مجلہ نکلتا ماہنامہ، اسی کے اندر سے میں نے وہ پھاڑ کر کے میں نے کہیں اپنی لائبریری میں بھی رکھا ہوگا، اس میں 6 یا 7 یا 11 12 افغانی پکڑے گئے۔ وہ تھے پہنے ہوئے لباس ان کا افغانیوں کا تھا، داڑھی موٹ سب کچھ افغانیوں، پگڑی باندھے، لیکن ان کا پاسپورٹ تل ابیب کا تھا۔ تل ابیب جانتے ہیں؟ اسرائیل آپ گئے ہوں گے، آپ لوگ تو، ہمیں کہاں ویزا اسرائیل سے ملے گا؟ اسرائیل سے ویزا تو آپ لوگوں کو ملتا ہے، سب کو ملتا ہے، ہمیں نہیں ملتا ہے، ہمیں چاہیے بھی نہیں۔ انشاءاللہ بیت المقدس ہم جائیں گے انشاءاللہ، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں بیت المقدس میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، وہ بات الگ ہے۔ تو تل ابیب کا پاسپورٹ ملا، وہاں کی انتظامیہ نے امریکہ ادھر فون کیا اسرائیل کو کہ آپ کے ایسے ایسے بندے ایسی ایسی شکل و صورت میں ہیں، تو وہ پٹھان ہیں، تو وہ بولتے ہوئے پختون بولتے، لیکن ان کے پاسپورٹ تل ابیب کے، یہ مسلمان کیسے؟ تو وہاں سے آرڈر آیا، وہ جہاں جا رہے ہیں، وہ کہاں جا رہے تھے معلوم ہے؟ وہ جا رہے تھے بنگلہ دیش کے اندر، وہاں اجتماع تھا عالمی، اس میں شریک ہونے جا رہے تھے۔ تو وہاں سے تل ابیب کے وزارت سے بلکہ آرڈر آیا کہ وہ جس مشن کے لیے بھیجے گئے ان کے لیے وہ راستے کلیئر کر دیے جائیں، انہیں روکا جائے، وہ ایک خاص مشن کے لیے گئے۔ تو جناب علی، یہودیوں کی گود میں تو آپ کے یہ عقیدے ہیں، یہ یہودیانہ مشرکانہ صوفیانہ عقیدے ہمارے نہیں ہیں، یہ تو آپ لوگوں کے ہیں بھیا، یہ کہاں گند سعودی عرب کے اوپر ڈال رہے ہو؟ اللہ کا فضل ہے، سعودی عرب کے دعات نے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ، جسے آپ لعنت کرتے ہو نا، جسے آپ برا کہتے ہو کہ جامعہ سے فارغین ہیں، فلاں ہے، یہ کریں گے وہ کریں گے، آپ چور کی داڑھی میں تنکا، جامعہ کے فارغین نے، جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ کے دعات نے، علماء نے پردے فاش کیے ہیں شرک و بدعت کے، شیطانیت کو، ابلیسیت کو، دجالیت کے ان مکروہ اور بھیانک اور خطرناک چہروں کو واشگاف کیا، چیر چیر کر کے، یہ پھیٹا ہوا، یہ یہاں ابلیس بیٹھا ہوا، یہ یہاں دجال بیٹھا ہوا، یہ یہاں شیطان بیٹھا ہوا، یہ یہاں مکر و فریب کا جو ہے کیا کہتے ہیں ابو جہل بیٹھا ہوا ہے، یہ ابو لہب بیٹھا، سارا یہ دیکھو منافقوں کا ٹولہ، اس لیے آپ کو بلبلاہٹ ہوتی ہے اعلی حضرت۔ واہ واہ، خود الدین والنصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے، ہم آپ کو حق کی طرف بلا رہے ہیں، سب کو، آپ بلبلاؤ مت، جماعتی کچھ نہیں، آپ اتحاد پیدا کرو قرآن و سنت کی بنیاد پر۔ کیوں آپ بلبلا رہے ہیں؟ جو کفر ہے چھوڑ دو، جو شرک ہے چھوڑ دو، مت آؤ کسی جماعت میں، مت چھوڑو سب کو، لیکن کفر اور شرک سے توبہ کرو۔ زنا، بدکاری، چوری، گھٹیاہی، جھوٹ، یہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو معاف کر دے گا، ہم حلال نہیں کر رہے ہیں، یہ جو حرام ہے وہ حرام ہے جی، اللہ چاہے گا معاف کر دے گا، لیکن شرک کو اللہ نے فرمایا ہے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ۔ اگر شرک کر کے مر گئے تو بغیر توبہ تو اللہ نے فرمایا جنت حرام ہے، جنت اس کے اوپر حرام ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ، اور ان ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ ہاں، دامن پکڑ کے مچل جائیں گے، وہاں غوث اعظم آئیں گے، وہ قبر میں آئیں گے، یہ سب یہ حنفی
बर्रे सगीर के दर्जनों। एक हनफी लिखता है अपनी किताब के अंदर, बरेलवी किताब हो तो जिंदा ही नहीं बल्कि वहां तो नबी सासन की अज़वाज भी पेश की जाती हैं रात को, आप शब्बाशी फरमाते हैं अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन मुत्तहिमीन, अल्लाह इन झूठों मक्कारों पर अल्लाह की लानत हो। इसलिए अल्लाह से तौबा करो। हम आपको वो खाइयां बता रहे हैं, वो बुराइयां, वो गंदगियां, साफ करो इसको। अल्लाह से तौबा करके जन्नत की राह पर अपने मन में डूबकर पाजा सुरागे जिंदगी, अपने मन में डूबकर पाजा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। मेरा अपना तो जन्नत, अपनी तो जन्नत बना लो, कंफर्म करवा लो सीट, नहीं तो इन्हीं लोगों के साथ ढकेले जाओगे, इन्हीं के साथ जाओगे। अल्लाह से तौबा करो। बहरहाल ये चंद गुजारिशात थे, दिल भर आया मेरा जब कमेंट सुने। और झूठ के बाजार गर्म है, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर गालियां और कार्टून्स बना रहे हैं। क्या म्यूजिक हलाल, तबलीगी जमात को थैला थमाया हुआ, जूता चप्पल हाथ में लेकर के म्यूजिक वो बनाया हुआ, कार्टून, नो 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 दिस इज हराम। और नीचे म्यूजिक और गाने पता नहीं क्या है वो, उसको क्या, नो यस यस दिस इज अलाउड, इट इज अलाउड। इस तरह से कार्टून बना के फेसबुक पे सऊदी अरब को जलील करना। तुम्हारे हाथ में इज्जत और जिल्लत नहीं है। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैत वला मुअतिय लिमा मनअत वला यनफउ ज़ल जद्द मिनकल जद्द। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, अल्लाह मालिकुल मुल्क है, तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा। अल्लाह जिसको चाहता है तख्त अता फरमाता है और जिसको चाहता है तख्तेदार पर। बेल खैर अल्लाह तेरे हाथ में ही खैर और भलाई है। बैर सवाल बड़े लंबे आ रहे हैं। कोई पूछ रहा है रिश्ता, अब ये सवाल आया देवबंदी बरेली का, तो फिर रिश्ते नाते सिर्फ हैं। जब आपके ऊपर हकायक वाज़ेह हो जाएं कि भाई इनके यहां शिर्क और बिदात है, तो अपनी बेटियों को क्या जहन्नम में ढकेलना जरूरी समझते हैं आप? अपनी बेटियों को कुंवारी रखो, लेकिन कम से कम जहन्नम में तो न ढकेलो। अल्लाह से तौबा करो। जब जानते हो कि ये शिर्क और बिदअत के मलगुब्बे हैं, ये ले जाकर के लोगों को बताएंगे। आवाम को पता नहीं बेचारी को, लेकिन इन मौलवियों को सब पता है। आवाम को बाद में गुमराह करते हैं, बैयतें करवाते हैं, बैयत करके फिर खास तौर से। बहरहाल ये फितने हैं, इन फितनों से बचो। मैं आपको आगाह कर दे रहा हूं, अल्लाह के लिए मैं आपको बता दे रहा हूं कि ये दज्जाल, ये मक्कार, ये अय्यार, ये जालिम है, ये मुशरिक हैं, शिर्क में डूबे हुए लोग हैं। इसलिए ममलकत सऊदी अरबिया के इस पाबंदी पर, कदगन पर, और ममलकत ने जो पूरे ममलकत के अंदर यहां चोरी छुपे इधर उधर अहबाब के नाम पर कुछ सऊदियों को भी गुमराह किया हुआ। अकीदे में सऊदी बदू इंतहाई सख्त हैं, याद रखो। यहां दाल नहीं गलेगी। बड़े लंबे लंबे तुम्हारे बुजुर्ग आकर के यहां बरसों गुजार के एतकाफ करके यहां मुराकबा करते थे, आज भी बैठ बैठ करके गुंबद खजरा को देख रहे हैं, फैज हासिल कर रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह। ये कुफरिया और शिर्क के अकीदे। क्या हो रहा है? असर से लेकर मगरिब तक गुंबद खजरा से फैज हासिल हो रहा है। गुंबद खजरा कब हुआ? इन जाहिलों को पता ही नहीं। अल्लाह मदू दे रहा मुल्कों में बने बैठे हैं। अल्लाह हिदायत अता फरमाए। इस्लाम के कहां गुंबद और कहां मीनारे और उसका तस्वुर है भैया। बस इमोशनल वो हो रहा है, क्या कहते हैं, कत्ल हो रहा है हमारे मुल्कों के अंदर, जज्बात में लाकर, भड़काकर, मुश्तिल बनाकर। नौजवानों, अबे तू अलग हो गया भैया, तुझे लोगों ने छाड़ दिया, तेरी जमात ने, तेरे इदारे ने, नदवा ने तुझे बाहर कर दिया। अब बेचारे नौजवान जो कहीं सुधरना चाहते, तुम उनको क्या मुश्तिल कर रहे हो, भड़का रहे हो, निकलो अब सब बाइकाट करो, तो ये करो तो वो करो। कोई नई बात तुम नहीं कर रहे। जो ईरानी की गोद में बैठते हैं उनके जुबानों से शीए राफजियों के जो परवरदा हो गए, तुमने जो खाए हैं ना वहां से, जो तुम्हें मिल रहा मन और सलवा, तुम्हारी जुबान से यही निकलने वाला। तुमसे इसी की उम्मीद है, इससे ज्यादा और हम क्या कहें। बहरा दुनिया समझ रही, मैंने दुनिया को समझा दिया। अब अगर कोई माने न माने, मानो न मानो, जाने जहां इख्तियार है। हम तो तुम्हें बताए दे रहे हैं। बकिया अगर मेरे अंदर कोई ऐसी खामी, गलती, अकीदे की, तौहीद की अगर आपके पास है, अल्लाह के लिए मैं आपसे दरखास्त करता हूं, आप मुझे बताओ, सऊदी अरब को बताओ ये बदअकीदगियां हैं, ये बुराइयां हैं, या उलमा को, मशाइख को जो अहले हदीस हैं उनको बताओ। इंशाअल्लाह तौबा करने के लिए हम तैयार हैं। ठीक है, लेकिन हम ये चाहते हैं अद्दीन व नसीहा, दीन खैर खाई चाहते हैं। कुएं में न जाओ, न भटको। ये इमोशनल ब्लैकमेल करने वाले मौलवी दज्जाल हैं, मक्कार हैं, झूठे हैं, कज्जाब हैं।
ہم جانتے ہیں ان کے گھروں کے حال، ان کے اندر کے حال، ہمیں پتا ہے نانی کے آگے ننیال کا تذکرہ نہ کیا جائے، واضح طور پر میں کھول کر کے بیان دے کر رہا ہوں یہ۔ اللہ ہمیں اور آپ کو صراط مستقیم پہ برقرار رکھے، قائم و دائم رکھے، اور اللہ لوگوں کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی دیوبندی کسی کو کافر نہیں کہتا، کافر کہنے کے لیے غیر مقلد اور بریلوی ٹھیکہ لے رکھیں۔ کوئی بات نہیں، نہیں کہتے تو نہیں کہتے، اب کہہ لیجئے، کہہ تو رہے نا، سب کہہ رہے ہیں، سب کی کتابوں کے اندر موجود ہے، کسی کو کافر نہیں کہتا، کافر کو بھی کافر نہیں کہتے ہیں پھر یہ ہاں، ان کے یہاں بھی عقیدہ ہے نا کہ کسی کافر کو کافر بھی نہ کہو، کل کو مومن ہو گیا تو، مسلمان ہو گیا تو کسی بریلوی مولوی نے جواب دیا تھا اپنی چچیری بہن کو، اپنی ممیری بہن کو بہن مت کہو، کل کو بیوی ہو گئی تو۔ جو کافر ہے وہ کافر ہے، اسی لیے نا نہیں کہتے کہ ان کے اندر خود کفر موجود ہے، خود شرک موجود ہے، خود بدعقیدگیاں موجود ہیں، تو کیسے کہیں گے؟ ایک طوائف اگر پاک باز عورت کو طوائف کیسے کہہ سکتی ہے بھائی؟ اس کے اندر تو خود وہ برائیاں موجود ہیں۔ جی یہ کیا ہے؟ تمہارے وہابیت نے کون سی اسلام نافذ کیا ہے؟ تمہارے اسلام اپنے پاس رکھ۔ کوئی بات نہیں، ہم وہابی نہیں ہیں جناب، معاف کیجیے گا، ہم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی بات کر رہے ہیں، آپ کو کہاں وہابیت نظر آ رہی؟ اگر وہابیت کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا نام ہے، اگر وہابیت شرک اور بدعت کے خلاف کھڑے ہونے کا نام ہے، اگر وہابیت جاہلانہ رسم و رواج کو مٹانے کا نام ہے، اگر وہابیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا نام ہے، اگر وہابیت قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے کا نام ہے، اگر وہابیت تقلید اور جہالت اور جاہلیت اور عصبیت اور تکبر اور مکر اور فریب اور کذب اور جھوٹ کے چھوڑ دینے کا نام ہے، اگر وہابیت بباغ دہل علی الاعلان کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو نافذ کرنے کا نام ہے، تو میں فخر سے کہتا ہوں کہ میں وہابی ہوں، اور ہم پہ ظاہر ہے تمہارا باطن، ہم پہ ظاہر ہے تمہارا باطن، منہ نہ کھلواؤ، منہ نہ کھلواؤ۔ تو آپ جو کرو، تمہاری وہابیت ہماری وہابیت ہو گئی نہیں، تم نے یہ لقب دیے ہیں اپنے ابا سے لے کر کے، جو انہوں نے انگریزوں نے دیے تھے، ورنہ ہم نے تو کبھی نہیں۔ سعودی عرب میں کسی نے پوچھا تھا وہابی، وہ کہتا وہ شوہابی۔ ہاں وہابی اللہ کا نام ہے۔ ہاں وہ غالب نے ایک شعر، غالب کا ایک شعر یاد آ گیا مجھے، غالب نے کہا تھا کہ کتنے شیریں ہیں تیرے لب کی رقیب، گالیاں کھا کے بے مزہ نہ۔ وہابی کہہ کر کے تم ہمیں اگر اللہ کی طرف وہاب بہت زیادہ عطا کرنے والا، بہت زیادہ دینے والا، تو اس طرح تو ہم بھی وہابی ہیں، اللہ کے رسول بھی وہابی تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بھی وہابی تھے، کیونکہ وہاب تمہیں ملا بھی نا۔ تمہیں دیکھو اللہ تعالیٰ نے تمہارے پر مار لگائی ہے، سمجھو ذرا اس بات کو، ذرا سمجھو، تعصب نہ کرو۔ یہ وہابی سنی کا نام یہ سب چھوڑو، سمجھو میری بات کو ذرا غور سے، تعصب نہ کرو۔ بھائی جس نے بھی یہ سوال کیا نا، میں اس سے درخواست کروں گا اگر میری آواز سن رہا ہے وہ، تو تعصب نہ کرو۔ آپ یہ سوچو کہ جس نے بھی وہابی کہا نا، تو اللہ والا وہاب، اللہ والا، اسے ہمیں گالی کے نام پر اس نے دیا، لیکن اللہ نے وہ پتھر بھی ہمارے لیے باعث رحمت اور پھول بنا دیے کہ تو سمجھ رہا ہے، تو اپنی عاقبت کو برباد کر رہا ہے گالی کے نام پر، لیکن میرے بندے تک یہ پھول ہو رہا ہے، میری طرف منسوب کر رہا ہے تجھے، وہابی ہے۔ تو اللہ کے رسول بھی وہابی تھے، صحابہ بھی وہابی تھے، اور اسی طرح تابعین بھی، تابعین بھی، امام ابو حنیفہ بھی وہابی تھے۔ تم کہہ دو وہابی نہیں تھے، اور میں تو کہتا ہوں اگر تم ایمان لے آؤ صحیح ڈھنگ سے، تم بھی وہابی ہو، اللہ والے نہیں ہو تم، سمجھ رہے ہیں؟ اللہ سے توبہ کرو، اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے۔ جی جناب علی، اور کوئی سوال؟ شیخ محترم، اگر کوئی شخص قرآن اور حدیث کی طرف آ گئے ہوں لیکن ان کے رشتہ دار اس کو ہر چیز سے دور کر دیے ہیں، تو ان کے ساتھ کیسے معاملات کیے جائیں؟ ان کے ساتھ آپ حسن سلوک کرو، ماں ہیں، باپ ہیں، پیار کرو، محبت کرو، حسن سلوک کرو، لیکن اور دوسرے جو انہوں نے کاٹ دیا تو کاٹ دیا، آپ اپنے توحید پر، سنت پر، عقیدے پر، توحید پر قائم و دائم رہیں، اور اپنا اخلاق اور جیسا اللہ کے نبی کا اخلاق تھا اس طرح سے آپ ان کے ساتھ کریں، ان کے ساتھ ملیں جلیں، ان کو دعوت دیا کریں، بس آپ کے ساتھ معاملہ آپ کا ایسا ہونا چاہیے، ان کے ساتھ برا نہیں ہونا چاہیے۔ جی بدعتی مشرک کے پیٹ امڑ انڑ کھمڑ گھمڑ کرنے لگ جاتے ہیں، کب؟ آپ جب بولتے ہیں۔ ہاں بلال صدیقی صاحب، ماشاء اللہ، تو ظاہر ہے شیطان تو ناچے گئی، جب آپ کہو گے قرآن پڑھو گے تو شیطان تو بلبلائے گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذان ہوتی تو پادتا ہے، پار مارتے ہوئے بھاگتا ہے یہ، تو ایسے ہی یہ بھاگتے ہیں شیاطین، کیوں نہیں؟
भागना चाहिए शयातीन को। अल्लाह इन्हें हिदायत का फरमाए, अल्लाह ताला इन्हें सुन्नत का रास्ता बतलाए, अल्लाह इन्हें सही नबी साहब से मोहब्बत करें। ये झूठे हैं, ये मोहब्बत नहीं करते अल्लाह के नबी, ये रोटियों से मोहब्बत करते हैं। जी और सवाल जल्दी जल्दी बताओ। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम भाइयों को माशाअल्लाह कोई ज्यादा सवालात लोगों ने नहीं किए, मेरा ख्याल है सारे सवालात और शुक्र को ऊपर चले गए। आजा मैं आमीन या रब्बल आलमीन। मुतवा शुएब माशाअल्लाह राजस्थान कह रहे हैं कि शेख साहब अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आमीन आमीन। गुजरात क्या बात है अल्लाह अकबर। बड़े प्यारे प्यारे कमेंट्स भाइयों ने भेजे, पढ़ो जरा इनको, लोगों को तसल्ली होगी भैया। सिर्फ तुम एंटिक सवालात तो ना बताओ मुझे, इनकी दुआएं भी पढ़ो कि माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जिसको देखो वही। हाँ किसी ने अपने अब्बा से लेकर आते हैं, बेशक लेके आते हैं, पता नहीं कहां कहां से लेके आते हैं। ये साहब कहते हैं कौन है, बिलाल सिद्दीकी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह अना मुस्लिम अना अहलुल हदीस। अल्लाह आपको अहले हदीस बनाए, वेलकम अहलुल हदीस। ये अल्लाह के नबी के मेहमान हैं, ज़ुयूफुर रहमान भी हैं, ज़ुयूफुल नबी भी हैं, नबी के मेहमान भी, जैसा कि खतीब बगदादी वगैरह कहा करते थे, और हस्ते कुछ सहाबा से भी ये बात मर भी है। वालेकुम अस्सलाम शफीक साहब। मोहम्मद बुरहानुद्दीन सलफी कहते हैं अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम बुरहान साहब रहमतुल्लाह बरकातुहू। ये क्या नाम शेख मोहतरम की व्हाट्सएप नंबर चाहिए, व्हाट्सएप नंबर 05012046220 नोट कर लो। दुनिया के अंदर है ये, दुनिया के अंदर ये नाम ये नंबर चल रहा है। शेख अल्हम्दुलिल्लाह काफी बार मरकज की कौन साहब है मुतवा शुएब, यार तुम बार मरकज तरफ हम दावत दीन के लिए काफी लोग बेंगलोर के करीब गांव में बताएं, हम महराज रब्बानी साहब की तकरीर सुनकर ओहो माशाअल्लाह माशाअल्लाह, यानी उन्होंने आपको ये बताया कि उनकी दावत सुन करके हम अहले हदीस हुए। अल्हम्दुलिल्लाह शिर्क व बिदात को छोड़ा उन्होंने। या अल्लाह उन्हें दीन हनीफ पर कायम दायम रखे। या अल्लाह पूरी दुनिया को किताब और सुन्नत का दाई बना दे, किताब और सुन्नत पर चलने वाला बना दे। हमारे भाइयों को जो लोग गुमराह कर रहे हैं, अल्लाह उन्हें उन गुमराहों के शर और उनके फितने और उनके कंफ्यूजन और उनके दजल और उनके मकर और उनके किस्ब और उनके इफ्तरा और उनके बहतान और उनके झूठों से अल्लाह ताला इस उम्मत को बचा ले मौला। अल्लाह इस उम्मत के दज्जालों को कज्जाबों को हिदायत दे, या उन्हें हिला को बर्बाद फरमा दे मौला। या अल्लाह जो मोमिनों के पाक साफ दामनों को दागदार कर रहे हैं, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत अता फरमा, उन्हें हिदायत अता फरमा मौला। बोलो सब लोग बोलो आमीन। जी मेरा सवाल, मुहकम आयत और मुतशाबिह आयत हम कैसे मालूम करें? ये आपको मैं इस वक्त में नहीं बता सकता, इस पर मैं एक लेक्चर चाहिए इसके ऊपर, समझ रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला वो मैं बताऊंगा। इस वक्त जो मेरा मौजू है कि सऊदिया अरब में तबलीगी जमात बैंड क्यों, इस मौजू पर पूछिए ना, तबलीगी जमात का अकीदा क्या है। खैर वो तो मैंने बता दिया है यार, पूरा जखीरा मौजूद है यूट्यूब के ऊपर। यूट्यूब का नंबर दो इन लोगों को, ताकि मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर के ये सब लोग सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करके और सब लोग सबको इसको फैलाओ, ताकि दुनिया के अंदर ये आवाज हक पहुंचे, कहने की जरूरत ना पड़े कि इसको सब्सक्राइब करो, ये करो वो करो, जो वो बताओ यूट्यूब का वो बताओ, ताकि उसी के ऊपर में बहुत सारे लोग पूछे शेख आपकी यूट्यूब पर कहाँ सीडियां हैं, कहाँ कैसेटें, अल्हम्दुलिल्लाह जो मौजूद हैं। उसमें बहुत सारे दज्जाल भी हैं, हमारे नाम के फैला चुके हैं, लोगों ने कट पेस्ट करके इधर से उधर। खैर उसका भी मजा लें, वो भी एक मजा है जो दुश्मनों ने हमारे खिलाफ उड़ाई हुई है। अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए। हम तो यही कहते हैं अल्लाहुम्मा हद कौमी फइन्नहुम ला यअलमून। ये इल्म की कमी है, कुरान और सुन्नत की कमी है, अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमा। हमारी राहों में ये रोड़े पड़े हों, वरना हमें तो आगे गैर मुस्लिमों तक पहुंचना था, नॉन मुस्लिमों तक पहुंचकर इस्लाम की हक्कानियत को जाहिर करना। लेकिन वो देखते हैं कि हम उधर जाते हैं, ये मजार पे जाता है, उधर भजन है, इधर कव्वाली है, उधर नजर है, नियाज है, उधर बताशे मिठाइयां हैं, तो इधर भी नारियल है और क्या क्या, उधर भी गाने हैं, उधर भी बजाने हैं, सब कुछ है, इधर भी शब्द हैं, उधर भी अलम, उधर भी झंडे पंडे। ये इस्लाम में झंडा वंडा नहीं है भाई, मत बताओ झंडे वंडे। बहुत सारे लोग हरे झंडे पीले, ये हरे वाले झंडे इस्लाम में कहां है? ये हरे वाले झंडे का नहीं है कुछ तस्वीर इस्लाम के अंदर। वो खामखा तुम पिट रहे हो झंडे लगा करके, तुम और दुश्मनों को दावत दे करके तुम्हारे घरों पे हमला कर रहा है। झंडा लगा, ये पाकिस्तान का झंडा, इसको उतारो, इसको मारो। काहे को ऐसी चीजें कर रहे हो आप हिंदुस्तान के अंदर? तो हटाओ उसको, ये कोई इस्लाम नहीं है। बाद लोग टोपी लगाते हरी हरी गुंबद खजरा, तो गुंबद खजरा वगैरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, सहाबा के जमाने ताबईन कभी नहीं था। ये सब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया है। अब ये बाकी है तो किसी वजह से है, बस फितने न हो इस वजह से बाकी है।
معظم صاحب پوچھ رہے ہیں اگر مسجد ہمارے نزدیک جماعتی اور بریلوی ہے تو ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ یہ عقیدے اور یہ گمراہیت کی بدباطنی عقیدے آپ ان تک پہنچائیں اور ان کو بتائیں کہ محترم یہ عقیدے آپ کی کتابوں کے اندر موجود ہیں جو شرکیاں ہیں کفریاں ہیں، آپ اس سے توبہ کریں. اگر وہ توبہ کرتے ہیں تو ٹھیک، ورنہ ایسے لوگوں کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے جو اس طرح کے ایمان اور عقیدے رکھیں. سیدھی سی بات ہے. محمد سرور صاحب پوچھ رہے ہیں کہ سلفی کا وجود کب ہوا، اس کے بارے میں بتائیں. سلفی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سلف ہیں وہ، اور انہی کی طرف منسوب کر کے سلفی کہتے ہیں. سمجھے؟ ورنہ یہ سلفی ولفی کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ آپ سلفی اپنے آپ کو لگائیں. آپ کے ماں باپ نے جو نام رکھا وہی کافی ہے. سعودی سلمان ندوی صاحب سعودی حکومت کو دجالی کیوں کہتا ہے؟ اس لیے کہ وہ اپنا چہرہ دیکھتا ہے. ابو جہل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا کیوں کہتا تھا؟ اس لیے کہ وہ ابو جہل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک میں اپنا چہرہ دیکھتا تھا تو وہ مکروہ لگتا تھا. تو وہ خود دجال ہے، اس کو اچھی طرح پتا ہے میں کون سا دجال ہوں. تو وہ خود دجال ہے، وہ خود مکار ہے، وہ خود عیار ہے، وہ خود غدار ہے، وہ خود جو ہے کیا کہتے ہیں بدبودار ہے. اس لیے وہ سب کو بدبودار کر رہا ہے، سمجھ رہا ہے وہ تالاب کی وہ مچھی ہے. اور وہ تو اللہ کا شکر ہوا کہ اہل نزوہ نے اس کو سمجھ کر کے نکال دیا. لیکن اس کے اوپر کیا فرق پڑنے والا ہے؟ وہ شخص ہے ویسا. سب کو دجال اور مکار اور سب کو اپنا ریال، اس کے اصل میں ہڈی تھی. وہ تو بھونکتا تھا، وہ ہڈی چھین لی گئی، ختم. اس لیے وہ بلایا ہوا ہے. وہ نہ خلیج میں آ سکتا ہے، نہ امارات میں آ سکتا ہے، نہ سعودی عرب میں آ سکتا ہے. ہر جگہ سے دردرا ہو رہا ہے، دردرایا جا رہا ہے. تو بیچارے کو تکلیف تو ہے نا. یہاں عیش کرتا تھا ہوٹلوں میں آ کے، مہینوں یہاں ٹکتا تھا. یہاں 10 سال پڑھا ہے اس وقت نے، تعلیم حاصل کی ہے، یہاں کے خیرات یہاں کے برکات کھا رہا ہے، کھا کے پلا ہے. تو یہ وہی ہے، نوح کی گود میں کنعان تو پیدا ہی ہوگا. تو ایسے لوگ پیدا ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے. آپ حیدرآباد کب آ رہے ہیں؟ انشاءاللہ یہ کورونے کے فلائٹیں وغیرہ ذرا چالو ہو تو میں تو خود بیٹھا ہوں انگارپے کی کب چھٹی لیں اور کب نکلیں ہم انڈیا. انشاءاللہ تعالی بہت جلد آئیں گے. حیدرآباد بھی آئیں گے، بنگلور بھی آئیں گے، یو پی بھی آئیں گے، نارتھ سے شمال سے جنوب، جو شرق سے غرب آئیں گے انشاءاللہ تعالی. بالکل. سعد مسعود کہہ رہے ہیں کہ تبلیغی جماعت کون ہے؟ مسلمان کو حرام کام سے روکنے والی جماعت، مسلمانوں کو مسجد کی طرف بلانے والی جماعت، مسلمان کو دین کے فرائض بتانے والی اور ان پر چلنے کی دعوت دینے والی جماعت، مسلمان کو سردی گرمی اور برسات میں نماز کی دعوت دینے والی جماعت. آخری میں کہتے ہیں اسٹینڈ وتھ تبلیغی جماعت. تبلیغی جماعت سب آپ نے جو کہا مجھے پتا ہے. آپ بتائیں یہ خوبیاں جس کے اندر بھی ہوں، شراب نہ پیے، زنا نہ کرے، بدکاری نہ کرے، نماز پڑھے، روزہ رکھے، حج کرے، سب کچھ کرے، اچھی دعوت وہ اپنے حساب سے وہ دعوت دے. لیکن اگر وہ شرک کر رہا ہے، اس کے ہاں شرک موجود ہے اس کتاب کے اندر جو بھی میں نے حوالے دی. پڑھیے آپ یہ کتاب، پڑھیے، یہ پڑھیے کتاب، یہ پڑھیے فضائل اعمال شیخ اللہ زکریا. اسی کے اندر حکایت صحابہ، فضائل نماز، تبلیغ، فضائل قرآن، فضائل درود، فضائل رمضان، فضائل ذکر. منع کروں کہ اس میں زہر ہے، آب زمزم میں زہر ملا ہے، اور آپ مجھے ظالم کہیں، آپ مجھے غلط کہیں، آپ مجھے برا کہیں، تو میں تو صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ اللہ آپ کو ہدایت دے. میں تو آپ کو جہنم سے بچانے کی فکر میں لگا ہوں کہ آپ جہنم میں نہ جائیں. تبلیغی جماعت ہو یا قادیانی جماعت ہو یا مماتی جماعت ہو یا بریلوی جماعت ہو، کوئی نماز سے نہیں روکتا، کوئی شراب پینے کا حکم نہیں دیتا، کوئی زنا سے نہیں روکتا. سب اپنے اپنے میدان میں کوششیں کرتے ہیں. بہت سارے غیر مسلمین ہیں، وہ بیچارے بہت کچھ کرتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں. کرسچنوں کے یہاں بھی بہت سارے اچھے کام ہوتے ہیں، لیکن ایک توحید نہیں ہے، شرک ہے، جس کی وجہ سے خلاص سب کچھ برباد. اس حقیقت کو آپ کیوں نہیں سمجھتے؟ اس حقیقت کو آپ کیوں نہیں سمجھتے؟ 13 برس تک جس نبی نے مکے کے اندر زخم کھائے، بیٹیوں کی طلاق ہوئی، طلاق لے کر کے بیٹیاں گھروں پہ آ کے بیٹھے. 13 برس بلال حبشی کو جس توحید کے لیے مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا، جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں پتھر کھائے، بے ہوش ہوئے، بیٹیوں کے طلاق ہوئے،
3 साल तक शेर अबी तालिब ने आप कैद कर दिए गए जिस तौहीद को। ये तौहीद आपने इतना आसान समझा हुआ है। नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ये दावत और तबलीग बाद में, मोहतरम बाद में। पहला क्या है? ईमान है। ईमान और अकीदा दुरुस्त होना चाहिए। कौन साहब हैं ये? क्या नाम है? मसूद साहब। अल्लाह आपको एक बनाए, सालेह बनाए, आपको कौम के लिए मसूद बनाए, ना मसरूद ना बनाए, सईद बनाए। तौहीद पहले 13 बरस तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐसे नहीं, मामूली चीज नहीं है ये। जिस तरह एक कतरा जहर पूरे पानी को खराब कर देता है, ऐसे ही शिर्क बिल्लाह सारे अमाल को ज़ाया बर्बाद कर देता है। और ये देखिए, मैं हवाला आप खुद जाके देखिए, मैं कहां तक हवाला ये मुतालबा है फ़ज़ाइल अमाल में शिर्क क्या है, कोई मिसाल दे। जैसे हाँ मिसाल दें, बिल्कुल मैं मिसाल देता हूं। एक मिसाल आप ये देखिए, एक तो यही कि ये देखें, इसमें ज़करिया साहब लिखे हुए वही जो मैंने बताया, कब्र अतहर के पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के ये दुआ करना, हाथ शेर पढ़ा। और शेर क्या था वो भी सुनिए। हाँ, वो शेर खुद शिर्क है, जो जिसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ निकला। वो शेर क्या था? अल्लाह अकबर। वो शेर यहां तो शेख ने जिक्र नहीं किया है, बहरहाल हाँ, यहां शेख अहमद रिफाई का वो शेर जिक्र नहीं किया है, लेकिन वो शेर कहीं जिक्र है जिसका मतलब, जिसका माना यह है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं पहले आपके जो है रोजे पर मेरी रूह आया करती थी, पहले मेरी रूह आपके चौखट का बोसा लेने के लिए आया करती थी। ए मेरे नबी, अब मैं खुद रिफाई हाजिर हुआ हूं, क्या कहते हैं, आपके दस्तबोसी के लिए चौखट पर, तो आप अपना दस्ते मुबारक निकालिए ताकि मैं उसे चूमूं। चुनाचे इतना कहना था कि कब्र अतहर शक हुई और हाथ निकला और 50,000 लोगों ने देखा उसको। ज़करिया साहब लिखते हैं, ज़ियारत मदीना है कह दो, 50,000 लोगों ने देखा। यह अकीदा रखना कि अल्लाह के नबी सुन रहे हैं, अल्लाह के नबी जिंदा हैं, अल्लाह के नबी का हाथ निकला, यह कुफ्र है, कुफ्र है। यह अकीदा रखना कि अल्लाह के नबी मरे नहीं है, यही अकीदा है। और जो शख्स अल्लाह के नबी को के बारे में यह अकीदा रखे कि अल्लाह के नबी मरे नहीं है, वो कुरान का मुनकिर है, हदीस का मुनकिर है, खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनकिर है, वो काफिर है। खुद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का यह फतवा है कि जो शख्स ये समझे कि मरे नहीं है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो काफिर है। बात समझ में आई? और फिर वो शिर्क, ये देखिए एक और शिर्क कहते हैं मसनवी में, मसनवी पढ़े भाई, यहां वो दिया हुआ है कि हजरत मौलाना नानोतवी कसाइद कासिम में से कुछ अशार नकल कर दूं, ये भी मेरे दिल में आया। और हमारे मदरसे के नाज़िम मौलाना अलहाज असदुल्ला साहब फारसी से खुसूसियत के साथ अशार से भी खुसूसी मुनासबत रखते हैं, और हजरत हकीम मोहम्मद मौलाना अशरफ अली साहब थानवी के जलूल कद्र खुलफा में हैं। हाँ, ये सब चिश्तिया कादिरिया नक्शिया अफसरियत बैतों में है, की वजह से इश्क़ नबवी का जज्बा भी जितना हो बरमहल है। इसलिए मैंने मौलाना मौसूफ से दरखास्त की थी कि वो उसका तर्जमा फरमा दें, जो इस नात की शान के मुनासिब है। मौलाना ने इसको कबूल फरमाया, इसलिए इन अशार के बाद उनका तर्जमा भी पेश कर दिया। ये देखें, ज़ महजूरी बरामद जाने आलम, तरहम या नबी अल्लाह तरहम, न आखिर रहमतुल लिल आलमीन, ज़ महरूमा चिरा गाफिल नशीनी। पहला ये फारसी में ये पूरा मसनवी है, उसका शेर भी इन्होंने बहरहाल कहा है। कहते हैं शेर का तर्जमा मौलाना असदुल्ला साहब ने किया था। शेर का तर्जमा है कि ए अल्लाह के रसूल, आपके फिराक से कायनात आलम का जर्रा जर्रा जां बलब है और दम तोड़ रहा है। ए रसूल खुदा, निगाहे करम फरमाइए, निगाहे करम फरमाइए। ये शिर्क बिल्लाह है। किस अकीदे से अल्लाह के नबी से दरखास्त हो रही है? निगाहे करम, अल्लाह करम फरमाता है। सहाबे कराम से कोई एक दलील दे दो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर पे जाकर के वो इस तरह की दुआएं करते थे। हैं? ये शिर्क बिल्लाह है, जिस भी आलिम से पूछो। और कहते हैं आप यकीनन रहमतुल लिल आलमीन हैं, हम हिरमा नसीबों और नाकामा बदकिस्मतों से आप कैसे गफलत बर्फा फरमा सकते हैं? यानी आप बाकायदे हमें पहचान रहे, देख रहे हैं, हमसे कैसे गफलत कर सकते हैं? और एक जगह कहते हैं कि ये देखें, ए नबी, ए अल्लाह के रसूल, हमारी गमनाक रात को दिन बना दीजिए। दरखास्त हो रही है, मांगा जा रहा है। यही बरेलवी करे तो वो तो मुशरिक है, और यही आप करें तो ये मुशरिक शिर्क नहीं है?
کیا کہ ہماری غمناک رات کو دن بنا دیجئے اور اپنے جمال جہاں آرا سے ہمارے دن کو فیروز مندی اور کامیابی عطا کر دیجئے، اور بہرحال جسم اطہر پر حسب عادت امبریز لباس آراستہ فرمائیے اور سفید کافوری عمامہ زیب تن فرمائیے، کیونکہ مشہور ہے کہ قامت اطہر و جسم انور کا سایہ نہ تھا، قامت اور جسم اطہر کا سایہ نہ تھا۔ یہ عقیدہ تو بریلویوں کا ہے، اور یہ جھوٹے ہیں بریلوی، یہ بھی حضرت جھوٹ بول رہے ہیں۔ اللہ کے نبی کا سایہ تھا۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ سے مسلم کی یا بخاری کی روایت میں ہے کہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی ناراض تھے، کچھ دنوں کے بعد میرے پاس آئے اور میں گھر میں اکیلی بیٹھی ہوئی تھی اور عصر کا یا کچھ ٹائم تھا، میں نے اپنے سامنے ایک سایہ دیکھا، میں ڈر گئی، جب میں نے پلٹ کے دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تھے۔ یہ گھر والی کا بیان ہے، اور یہ بیچارہ کہاں ماوراء النہر شیخ سعدی منصور کون ہے؟ یہ خود صوفی تھا، مثنوی جامی مولانا جامی اور بدتر صوفی تھا۔ یہ لوگ اس کے اشعار اس کی مثنویات کے اندر موجود ہیں۔ تو کہہ رہے جس میں اطہر کا سایہ نہیں تھا، لہذا گیسوئے شبگوں کا سایہ ڈالیے۔ ابھی جب ایک طرف سایہ نہیں تھا تو جو ہے کیا کہتے ہیں، شبگوں کا سایہ کہاں سے آ جائے گا بھیا جب زندہ؟ کیا دجل ہے اور کیا مکر ہے۔ سنیے، کہتے ہیں یہ شعر نمبر 11 پہ 11 ہے، یہ کہتے ہیں بدہ دستی زپا افتاد گارا بکن دلداری دلداد گارا، کہ اے اللہ کے نبی آج کیجئے۔ کس سے آپ درخواست کر رہے ہیں؟ کس سے آپ مانگ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ یہ کفر ہے، یہ آپ کس عقیدے سے مانگ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے یہ دعا نہیں فرمائی کہ آپ مرنے کے بعد ہماری قبر پہ آگے اس طرح کی دعا کرنا یا دور دور سے ادھر چلنا، یہ شرک ہے، یہ سمجھ رہے ہیں؟ خیر، بہت کچھ ہے بہرحال، اور میں کیا بتاؤں۔ یہ دیکھیں، وہ دن خدا کرے کہ مدینے کو جائیں ہم، خاکے در رسول کا سرما لگائیں ہم۔ جاؤ، مدینے کی مٹیاں بہت ہیں، لگاؤ آنکھوں میں سرما، پتہ چلتا جھوٹ بولتے ہو، مکاری کرتے ہو، خاکے مدینہ کا سرما لگاؤ گے تمہاری آنکھ سے اگر آنکھ خراب ہو جائے تو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو کے کہو گے دوائیں ڈالو، یہ کرو، آپریشن کرو۔ مٹی ہے مدینے کی، کبھی لگایا ہے؟ یہ جھوٹے شعرا خبیث، انہوں نے بھی ایمان کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ جی جناب علی، خاکے در رسول کا سرما لگائیں ہم، جھوٹ بولتے ہو۔ مٹی کا سرما لگاؤ گے تمہاری آنکھ اندھی ہو جائے گی، اندھے ہو جاؤ گے، نابینا ہو جاؤ گے، نعمت سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ جھوٹے کہیں کے۔ اور کہتے ہیں کہ مسجد نبی میں دوگانا شکر ادا کرتے، سجدہ شکر بجا لاتے، اور روزہ اقدس کی شمع روشن کا اپنی جان ہزی کو پروانہ بناتے۔ اے اللہ کے نبی، آپ کے روزہ اطہر اور گنبد خضرا کے اس حال میں مستانہ اور بےتابانہ چکر لگاتے کہ دل صد مہائے عشق اور وفور شوق سے پاش پاش اور چھلی ہو جاتا۔ واہ، وہاں چکر لگانے کے لیے جاتے ہیں آپ، مثلا گنبد خضرا۔ آپ تو کہتے ہو کہ خبر اوبر نہیں جانا چاہیے، تم کیا ہے یہ گنبد خضرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تھا؟ اور سنیے، بہت کچھ ہے نا، چھوڑو یار، میں کیا بتاؤں آپ کو۔ بہرحال قصیدہ بہاریہ ہے یا بہاریہ کہتے ہیں، بہت بڑا قصیدہ حضرت نے لکھا تھا۔ کہ کون لکھا تھا یہ حضرت نے؟ کون ہے یہ؟ یہ تو اور برا ہے۔ یہ کون لکھا تھا؟ حضرت کیا نام، کس حضرت نے لکھا تھا؟ حجت الاسلام مولانا محمد قاسم نانوتوی بانی دارالعلوم نور اللہ مرقدو کے مشہور قصیدے بہاریہ میں سے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ اب ان اشعار میں سے بہت کچھ ہے، بہت کچھ مبالغے ہیں، خوب مبالغے ہیں، اس میں سے میں دو چار آپ کو پڑھا دو۔ جو تو اسے نہ بناتا تو سارے عالم کو، یعنی یہ لولا کلمہ خلقت الافلاق والارضین کا ترجمہ جو موضوع گڑی ہوئی روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہے۔ حضرت نانوتوی قاسم، جس کے تمام علماء یہ عقیدہ سنو۔ اب تم کہو گے نہیں یہ تو شعر ہے، بس شعر ہے تو لکھا کیوں؟ دیکھو یہ قاسمی، اللہ سے توبہ کرو۔ کیا لکھ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ جو تو نہ بناتا تو سارے عالم کو، نصیب ہوتی نہ دولت وجود کی زنہار، یعنی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ پیدا کیے جاتے تو یہ پوری دنیا بھی نہ بنائی جاتی۔ اعوذ باللہ، سب کہاں سے لائے حضرت؟ یہ کون سی حدیث ہے؟ کون سے قرآن میں؟ آپ کو وہی ہوئی تھی؟ قاسمیوں
اس طرح منسوب کر کے اپنے آپ کو قاسمی قاسمی لکھتے ہو نا. سنو اللہ سے توبہ کرو. قاسمی صاحب کیا لکھ رہے ہیں؟ کہاں وہ رتبہ کہاں عقل نہ رسا اپنی، کہاں وہ رتبہ کہاں عقل نہ رسا اپنی، کہاں وہ نور خدا، کہاں وہ نور خدا، اور کہاں یہ دید ذات. وہ نور خدا نورم من نور اللہ بھی ہے. تو بریلوی تو یہی کہتے ہیں. تو وہ تو آپ کافر سے کہتے ہو، غلط کہتے ہو. خیر آپ کہتے ہو، ہم کافر نہیں کہتے. بہرحال مگر کرے میری روح القدس مددگاری تو اس کی مدح میں بھی کروں رقم اشعار. یعنی روح القدس سے بھی، جبریل سے بھی مدد مانگ رہے ہیں کہ جبریل امین میری مدد کرو. جبریل امین سے ہم جب یاد آیا، جب ہم بریلوی تھے، معاف کیجئے گا، تو ہمارا پیر تعویذ لکھواتا تھا. تو یا جبریل علیہ السلام، یا میکائیل علیہ السلام، یا اسرافیل علیہ السلام، یا اسرائیل علیہ السلام، چاروں کونوں پر مدد المدد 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 کے نام لکھواتا تھا. یہ شرک باللہ ہے. مددگاری کریں گے ہفتے جبریل، ان کی آ کے مددگاری کریں گے. روح القدس اور کون ہے؟ روح القدس جبریل امین ہیں. ان سے مددگاری کرنے آئیں گے. جبریل امین نبیوں پہ آتے ہیں، عوام پہ نہیں آتے. یہ حضرت قاسم نانوتوی جبریل کی توہین بھی کر رہے ہیں. سنیں، طفیل آپ کے ہے کائنات کی ہستی، وجہ ہے کہیے اگر تم کو مبدع الآثار. یعنی آپ ہی کے صدقے میں یہ کائنات بنی ہوئی ہے. آپ ہی جتنی بھی علامات اور نشانیاں دنیا کے اندر ہیں، سب کچھ اس کے آپ ہی سبب ہیں، آپ ہی مبدا ہیں. اعوذ باللہ، استغفر اللہ. جلو میں تیرے سب آئے عدم سے، جلو میں تیرے سب آئے عدم سے، تا باوجود تمام لوگ آپ ہی کی وجہ سے عدم سے وجود میں آئے. قیامت آپ کی تھی دیکھیے تو ایک رفتار. اور کہتے ہیں کہ جو انبیاء ہیں وہ آگے تیری نبوت کے کریں ہیں امتی ہونے کا یا نبی اقرار. لگاتا ہاں یہ شعر سنیں مسعود صاحب. لگاتا ہاتھ نہ پتلے کو بل بشر کے خدا. یہ ان کی حکومت چل رہی تھی. یہ کہاں سے بول رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں ابو البشر یعنی حضرت آدم کے پتلے کو اللہ ہاتھ نہیں لگاتا. اللہ ہاتھ بھی نہیں لگاتا آدم کو. اچھا، اگر ظہور نہ ہوتا تمہارا آخر کار، اگر آپ کا ظہور ہونا نہ ہوتا تو آدم کو بھی پیدا نہ کرتا ہے. ہاتھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، آپ تو کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ ہی نہیں ہے. تمام علماء دیوبند احناف یہی کہتے ہیں کہ جی یہ سب ہاتھ و ماننا کفر ہے، مجسمہ ہے. تو آپ تو کہہ رہے ہیں ہاتھ ہے اللہ تعالیٰ کے، اور وہ بھی بل ہنسے آدم کی توہین آپ کر رہے ہیں. یا آپ کو اللہ کی بات کیسے معلوم ہوگی؟ کہاں ہے یہ؟ آخر یہ کس چیز کی بنیاد پر یہ تمام باتیں کہی جا رہی ہیں؟ مجھے بتائیں کہ ان کے صدقے میں، ان کے طفیل میں، ان کے فلاں میں، ان کے یہ کیوں کہہ رہے ہیں آپ محدث ہیں، آپ اتنے بڑے عالم میں جانتے نہیں. آپ مجھے بتائیے کس حدیث کی بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ جو حدیث صحیح ہو آپ مجھے بتائیے. لیکن قیامت آ جائے گی نہیں بتا پاؤ گے. اور کہہ رہے ہیں خدا کے طالب دیدار حضرت موسیٰ، تمہارا لیجئے خدا آپ طالب دیدار، تمہارا لیجئے خدا آپ خیر یہ تو بات یہ تو کہا جاتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے دیدار مانگا، لیکن اللہ اور آگے سنیے، لیکن آپ کو تو خود اللہ نے بلائے تو آپ کی شان تھی. بہرحال کہتے ہیں کہ تیرے بھروسے پہ رکھتا ہے غرہ طاعت، گناہ قاسم برگشتہ بخت بد اتوار. لگے ہے تیرے سگ کو میرے نام سے عیب. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے کتے کو بھی اگر میرا نام رکھ دیا جائے تو وہ بھی عیب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کتوں کو قتل کرنے کا حکم دیتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کب کتا رکھنے لگے بھیا؟ ایک دفعہ جبریل تو باہر کھڑے ہوئے اور اللہ کے نبی گھر میں انتظار کر رہے ہیں کہ اب آ رہے ہیں جبریل، اب آ رہے ہیں جبریل، اب آ رہے ہیں جبریل. نہیں آئے، پریشان ہو گئے. جب باہر نکلے تو دیکھا جبریل کھڑے ہوئے. اللہ کے نبی کہا جبریل اندر آؤ. کہیں گے اللہ کے نبی آپ جس کھاٹ پہ یا چارپائی پہ بیٹھے ہیں اس کے نیچے کتا کا پلہ بیٹھا ہوا ہے، اور جہاں کتے کے پلے کتا ہوتا ہے وہاں فرشتے نہیں آتے. اللہ اکبر. اب یہ بتائیے اللہ کے نبی کو یہ نہیں پتا چلا کہ میں جس کھاڑ میں بیٹھا ہوں اس کے نیچے کتے کا پلہ ہے؟ یہ تو ان کے بزرگ مرنا جینا سب جانتے ہیں، کب مرنا ہے، کیسے مرنا ہے، اپنی وجاہت سے وہ بھی کرواتے. زکریا صاحب نے اس میں لکھا ہوا ہے. عالم الغیب بھی ہیں، سب جانتے ہیں. اب یہ کہ کتے کو قاسم، اگر کتے کا نام قاسم رکھ دیا ہے، قاسم نانوتوی صاحب گئے اور اللہ کے نبی ابو القاسم تھے، یہ کتے کو رکھ دیا تو عیب ہے. وہ اتنا یہ تیرے نام کا لگنا مجھے ہے عز و وقار، تو بہترین خلائق نہ بدترین جہاں.
تو بہترین خلائق میں بدترین جہاں تھے قاسم نانوتوی صاحب خود کہہ رہے ہیں. ہم کیا کہیں؟ ہم تو کہیں گے تو شکایت ہوگی. آپ ہی اپنی اداؤں پہ اگر غور کریں, ہم تو کچھ عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. خود بدترین جہاں اللہ فرماتا ہے کہ لقد کرمنا بنی آدم, ہم نے تو آدم کو عزت ادا فرمائی ہے, اشرف المخلوقات بنائے. اور یہاں بدترین جہاں بنے ہوئے ہیں ساری کائنات میں, کتے بلی سور خنزیر سب بدترین ہیں, ان سے بھی بدترین ہیں. استغفر اللہ, خود کہہ رہے ہیں. یہ صحابہ اس طرح سے نبی سے محبت نہیں کرتے تھے کہ ہم بدترین ہیں, ہم کمینے ہیں, ہم ذلیل ہیں, ہم کتے بلی بن جائیں گے. یہ تعریف نہیں ہوتی, میں جہالت ہے, عجمی محبتیں ہوں گے, ہے نا. اور تصور دو جہاں میں کمینہ خدمتگار, خیر برا ہوں, بد ہوں, گنہگار ہوں, پتیرا ہوں, تیرا کہیں ہیں مجھے گو کہ میں ناہنجار. اب ناہنجار کا معنی تو لغت میں دیکھنا پڑے گا. سنو یہ شعر دیکھو, شرک سے بھرا ہوا, دیکھیں آپ یہ شعر. کہتے ہیں کہ جو تو ہی ہم کو نہ پوچھے تو کون پوچھے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کریں کہ اے اللہ کے رسول, جو اگر آپ نہ مجھے پوچھیں تو کون پوچھے گا, بنے گا کون ہمارا تیرے سوا غمخوار. اللہ اکبر. اللہ کہاں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غمخواری کرتے ہیں مرنے کے بعد بھی. اللہ تعالیٰ کہاں؟ اللہ کے نبی نے تو یہ نہیں کہا تھا. ایک صحابی پہنچے, انہوں نے کہا استغیث بک یا رسول اللہ, اللہ کے نبی میں آپ سے مدد چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا انما لا یستغاث بی, مجھ سے مدد مت مانگو, مدد مانگنی ہے تو اللہ سے مانگو جس سے میں مدد مانگتا ہوں. ہمارے نبی نے تو اللہ کا در دکھایا. یہ تم کہاں سے لا رہے ہو جو اب تبلیغی نصاب اور تبلیغی جماعت کے پڑھنے والوں کو بیچاروں کو آپ یہ کفریہ اور شرکیہ عقیدے بتا رہے ہو. یہ تو چند نمونے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ لیا ہے سگے نمتے ابلیس نے میرا پیچھا, ہوائے نفس مواں سانپ سا گلے کا ہار, رجا اور خوف کی موجوں میں ہے امید کی ناؤ, کہ ہو سگانے مدینہ میں میرا نام شمار. جو سگانے مدینہ میں ان کا نام, یہ مدینے کے کتے بننا چاہ رہے ہیں. تو وہ بھی تو بیچارے کہتے ہیں ہم بھی کتے ہیں, کتا در کتا. وہ احمد رضا خان صاحب بریلوی نے ایک جگہ کہا کہ کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا, تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. اعوذ باللہ. وہاں اللہ کے اولیاء صالحین صحابہ سب کتے تھے. استغفر اللہ. یہ بدعقیدگیاں, یہ گندگیاں اپنی کتابوں میں بھر بھر کے آپ کہہ رہے ہو کہ یہ کرنا, وہ نماز کی طرف بلاتے, روزے کی طرف. ارے وہ جنت کی طرف بلائیں بھیا, لیکن اگر یہ کفریہ اور شرکیہ عقیدے ان کی, تو چند نمونے یار میری کیسٹوں کا ایڈریس دو, وہ چینل بتاؤ یوٹیوب کا پورا بتائے, اور ہفتے میں جو جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے اس کا بھی ایڈریس لکھ دو اس میں, وہ سنیں کہ جو وہ بھی بتاؤ بیچاروں کو. اب ضرورت ہے اس بات کی کہ اب جو ہے آر پار کی باتیں بتائی جائیں. اب بہت ہو گیا, بہت مصلحتیں لوگوں نے دیکھ لی, صبر اور تحمل اور برداشت بیچاروں کو بتا کے پوسی کر کے بڑے پیار محبت سے, ابھی بھی پیار محبت سے ہم کر رہے ہیں, لیکن لوگوں نے اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا. لوگوں کو, عوام کو کھلم کھلا بتانا چاہیے. کھلم کھلا میں اپنے علماء سے سب سے درخواست کروں گا کہ بالکل اوپنلی سب توحید کی بات بتاؤ, شرک کی بات بتاؤ. یہ امین, یہ رفع الیدین, یہ فلانا, یہ ڈھگانا, یہ سب چکر میں نہ پڑو. یہ سب تو بہت پہلے سے یہ گھما رہے ہیں یہ بیچارے. اہل حدیثوں کو اسی میں گھمایا جا رہا ہے کہ بھائی یہ گھومو, تمہیں ہماری بدعقیدگیوں کے اوپر نظر نہ پڑے. یہ تو اللہ کا شکر ہوا الحمدللہ 20-25 سال سے جب ہم اسرائیل میں آئے تو ہمیں پتہ چلا ارے یار یہ تو پورے گند پڑے ہوئے بدعقیدگی ہے. علماء اہل حدیث اسی میں اپنی بیٹیاں بیاہ رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں, شادیاں بیاہ سب کچھ کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں. یہ تو کہتے ہیں آمین رب الیدین کا. آمین رب الیدین ان کے پاس, اگر ہمارے پاس صحیح حدیث ہو, ان کے پاس بھی کچھ صحیح موضوع روایات موجود ہے, اس سے دلیل پکڑتے ہیں, اس پہ بحث نہ کرو. سنت ہے وہ, لیکن عقیدہ اہم ہے. تم 1000 دفعہ رب الیدین کرو, تم 1000 دفعہ سینے پہ نیت باندھو, چلا کے جناب علی آمین کہو, لیکن اگر عقیدہ درست نہیں ہے, اگر شرکیہ بدعتیانہ عقیدہ ہے, قبوری صوفی عقیدہ ہے, مزاری اور نیازی عقیدہ ہے, اگر اس طرح کی بدعقیدہ, تو بھی یاد رکھو جو ایک نہیں 1000 دفعہ رب الیدین کرو, سینے پہ باندھو, سب کچھ کرو, سورہ باز ہو, پھر بھی تمہاری نماز برباد ہے, تمہارا عمل برباد ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بات وضاحت کے ساتھ ارشاد فرما دی ہے کہ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. ہمارے پاس انہوں نے بڑے عمل پیش کیے. اللہ نے کہا ہم نے اسے ریت کے ذروں کی طرح اڑا دیا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ شرک کیا کرتے تھے. عبداللہ ابن جدعان نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں
کہ اے اللہ کے نبی عبداللہ ابن جدعان تو تمام حاجیوں کی خدمت کرتا تھا، سب کچھ کا عبداللہ نام تھا، جدعان سب کے کرتا تھا، تو کیا وہ جنت میں؟ آپ نے فرمایا نہیں، وہ دوزخ میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتا تھا۔ تو آپ اس بھرم میں نہ رہیں کہ بھئی وہ شرابیوں کو، زناکاروں کو، سب بہت ساری جوز ہیں، بہت ساری جماعتیں سب بلاتے ہیں، کوئی نہیں کہتا شراب کو، کوئی نہیں کہتا کسی کی بہن بیٹیوں کے ساتھ بدکاری کو، کوئی نہیں کہتا زنا کرو، کوئی نہیں کہتا کہ جھوٹ نہ بولو، کوئی نہ جھوٹ بولو، کوئی نہیں کہتا، سب کہتے ہیں، یہ کوئی نہیں بات ہے۔ توحید کی دعوت دیتے کیوں نہیں دیتے؟ کہتے کہ ہم فضائل بیان کرتے، مسائل نہیں ہم جانتے، مسائل تو کیا اسلام فضائل کا نام ہے؟ مسائل کا نام نہیں۔ اور کس کی فضائل تو بیان کر رہے ہو؟ شرک توحید کی فضائل بیان کرو، توحید کی فضائل تو آئی نہیں۔ اس میں پورے اس میں نماز کی، تبلیغ کی، قرآن کی، توحید کی کہیں فضائل نہیں، سنت کی کہیں فضائل نہیں ہے، عقیدے کی کہیں فضیلت نہیں، عقیدے کا کہیں تذکرہ نہیں۔ کیوں؟ عقیدہ ہی صحیح نہیں ہے۔ جو کفر اسباب کعبہ پر خیزت کو جمانا مسلمان بہر جی۔ تبلیغی جماعت والوں کو اہل حدیث مسجدوں میں داخل ہونے کی اجازت دینی چاہیے؟ کیوں نہیں؟ ہمارے یہاں تو سب کی دینی ہے، سب کی اجازت، آ جاؤ۔ نہیں، درس دینے کے لیے اور ان کی باتوں کو نہیں، درس اگر وہ قرآن و سنت کی دے رہے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر قرآن و سنت کی نہیں دے رہے ہیں تو فضائل اعمال کا نہیں، ہرگز نہیں، حرام ہے۔ یہ کتاب کفر و شرک پر مبنی ہے، ہرگز نہیں۔ ہاں، ریاض الصالحین پڑھو، بخاری پڑھو، قرآن کی تفسیر پڑھو، نو پرابلم۔ اہلاً و سہلاً، اہل الحدیث کی جتنی بھی مسجدیں سب کے لیے کھلی ہیں، آؤ پڑھو، تعصب نہیں کرنا چاہیے، سب کو موقع ہے جی۔ میرے اہل و عیال کے لیے دعا کریں، اللہ انہیں ہدایت دے۔ آمین یا رب العالمین۔ کون ہیں یہ؟ محمد ندیم انصاری صاحب، اللہ ہدایت عطا فرمائے، آپ کو بھی استقامت دے اللہ تعالیٰ۔ پاکستان کے لیے بھی دعا کریں، مہنگائی اور آفت بہت زیادہ، اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کو مہنگائی اور آفت اور بلیات سے محفوظ رکھے۔ ہر جگہ مہنگائی صرف پاکستان میں نہیں ہے، پوری دنیا میں مہنگائی ہے۔ خود سعودی عرب میں کم مہنگائی نہیں ہے میرے بھائی، بہت مہنگائی ہے، بہت مہنگائی ہے۔ بس اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری بدعمالیوں، بے ایمانیوں، بدعقیدگیوں کی وجہ سے یہ جو ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے دور فرمائے اور ہمیں نیک اور صالح بنائے جی۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ کیا لکھا ہوا؟ عبد الغفور صاحب، اگر تو حلالی باپ کا بیٹا ہے تو مناظرہ رفع الدین دیکھ لے، یوٹیوب پر مولانا عمر صدیق نے الیاس گھمن کا پوری حنفیت اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ الحمدللہ میں اپنی حلالی ماں باپ کا بیٹا ہوں اور نہیں جواب دوں، کیوں نہ دوں جواب؟ یہ آپ کے لیے نہیں ہے، ہاں کسی کو جواب دے رہے ہیں۔ اچھا، کسی کو جواب دے رہے ہیں تو آپ اس طرح سے نہ سوال نہ کہیں کسی کو حلالی ہے یا حرامی ہے، وہ بھی اسی طرح۔ ہاں، اگر نہیں تو ان کے لیے دعا کی ہدایت کرو میرے بھائی، عمر بھائی، ہاں دعا کرو۔ ان سے آپ سے مطالبہ آیا ہے کہ گھمن صاحب سے مناظرہ کریں، اگر آپ وہ یوٹیوب پہ گھمن صاحب کو دیکھ لو خود ہی، وہ تو بہت ساری چیزوں کو انہوں نے جائز قرار دیا ہے۔ میں کیا بتاؤں، یہاں میرے سامنے میرے بچے بھی ہیں، میں ان باتوں کو نہیں چھیڑنا چاہتا جی۔ یہ لوگ دیکھتے سنتے ہی تو نہیں ہے، باقی پہلی فرصت میں بحث مباحثہ۔ جی جی جی، یہی کفار مکہ کا رویہ تھا، یہی مشرکین مکہ یہی کیا کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں نہیں سنتے تھے، بس اپنی دھنکے جا رہے ہیں، کوئی بات نہیں، اللہ ہدایت فرمائے۔ تو بہت ساری باتیں ہوئی ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر۔ ماشاءاللہ آپ کو 4 توپوں کی سلامی، کون صاحب ہے بھیا؟ بلال صدیقی صاحب، اللہ اکبر، 4 توپوں کی سلامی۔ شیخ محترم 1.5 لیٹر والی دودھ 7 کی جگہ 8.5 کا ہو گیا، اللہ کوئی بات نہیں، صبر کیجیے، اللہ سے دعا کیجیے، اللہ ادھر اگر مہنگائی بڑھتی اللہ انہیں آپ کو برکت دے گا، دعا کریں، کیا کریں جناب علی، اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی حاضری کا، جزاکم اللہ خیر۔ پھر انشاءاللہ آپ بتائیں پھر کب بیٹھیں فرصت سے، انشاءاللہ سنڈے کو یا سنیچر کل بیٹھیں گے، پھر انشاءاللہ بقیہ جو سوال و جواب ہوں گے کل بھی دیکھ لیں گے۔ اگر کہیں نہیں گیا میں تو اعلان کر دوں گا میں اثر میں کہ اتنی ٹائم بیٹھیں گے، تو انشاءاللہ اگر رہا نہیں تو سنڈے کو ضرور بیٹھیں گے، ٹھیک ہے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہے اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، میری زبان سے اگر کسی کو تکلیف ہوئی ہو اس کے لیے بھی میں معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ میں نے خیر خواہی کے لیے یہ باتیں کہی ہیں تاکہ آپ جہنم میں نہ جائیں، اللہ کے دین پر آئیں، اللہ کے راستے پر آئیں، قرآن پر آئیں، حدیث پر آئیں۔ سعودی عرب کو علم گلم دعا کہ اپنی عاقبت نہ خراب کریں۔ جو کچھ بھی اگر یہاں کوئی خامیاں غلطیاں آپ سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں تو ظاہری طور پر یہاں برقیہ ہے، آپ باقاعدے یہاں بھیجیے اور آپ اپنے فریضے زیادہ ہو جائیے۔ یہ ہے نہیں ان منکر کہ آپ منکر سے روکیے، آپ ان سے کہیے ڈائریکٹ،
यहाँ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर इधर उधर फैला कर ये वो करके गंद न फैलाइए, दुश्मन वैसे भी इंतजार में है मोहतरम। तो इसलिए ये तमाम सब बकवास न कीजिए। आपको अल्लाह ने अरबी जुबान जिन मौलवियों को दी हुई है वो अरबी में पर्चा लिखें और आकर के यहाँ दें या वहां से फैक्स करें या भेजें कि हमको ये एतराजात हैं। इंशाअल्लाह यहाँ उलमा है, मशाइख हैं, जवाब मिले मिले न मिले अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह हिदायत अता फरमा, अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमा। ये कौन सी मार्केटिंग कर रहे हैं आप कि जनाब आली ये दज्जाल हैं, मक्कार हैं, कज्जाब हैं। वो कौन सा शहर बन रहा है, न्यूम, पता नहीं कौन सा शहर, हमने यहीं रह के नहीं देखा। और आला हजरत हिंदुस्तान से मुशाहिदा फरमा रहे हैं न्यूम में दज्जाल बनाया जा रहा है। ये दज्जाल को आने के लिए तैयारी की जा रही। अरे अल्लाह के बंदे, दज्जाल ईरान से निकलेगा। ईरान से 70,000 राफदी शिये होंगे यहूदियों के साथ। और इसीलिए हम कह रहे हैं आपसे, आप तौबा करें, आप उनकी गोद में बैठे, कहीं आप हुसैनी बन करके चले जाएं। अल्लाह अकबर। अल्लाह आपको हिदायत दे, अल्लाह आपको हिदायत दे, आपकी आल औलाद को अल्लाह समझ दे और हिदायत दे, आपकी जुर्रियत को अल्लाह हिदायत दे। सलमान साहब, हम आपके लिए दुआ करें क्योंकि एक एहसान मेरे ऊपर आपका है, एक एहसान मेरे ऊपर आपका है। मैं भूला नहीं हूं, ना भूलूंगा, मैं किसी एहसान को नहीं भूलता। उसके लिए हर जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। जिस भटकते हुए डगर पर मैं चला था 1983 के उस कॉन्फ्रेंस में जो SIM ने करवाई थी, और वहां मैं तालिब इल्म था, मदरसा में पढ़ रहा था महद में, और वहां मैं बहकावे में चला गया था, वॉलंटियर बना था, और आपने यूं झटकार बता, मुझे हक बोलने से कोई नहीं रोक सकता। आज ये जुबान जो गलाजत बक रही है, शर्म आती है मुझे, शर्म आती है मुझे। शायद मेरा पैगाम काश आप तक पहुंचे, अल्लाह करे कोई पहुंचाने वाला बंदा आप तक पहुंचाए। मुझे शर्म आती, और मैंने उसी वक्त बेच निकाला था यहां से, और मैं आपके लिए उस वक्त दुआ कर रहा, अल्लाह इसको, हमें नहीं मालूम था आप कौन है, आप मैंने पहली दफा देखा था, और उस वक्त आपको पूरा वाकया मालूम है। ऐसे ट्यूब टेलीविजन कट कर दिए गए, और आपके क्या कहते हैं माइक कट कर दिए गए, और आपने ऐसे लोगों से कहा था मुझे हक बोलने से कोई नहीं रोक सकता। ये बैठे हुए राफजी शिये जिनको हर मक्तब काबिर कहता है, आपने उसी भरे मिंबर पर कहा। मैं तो उस सामने होता तो आपकी पेशानी चूमता, कितनी सही बात। और मैंने उस वक्त बिल्ला निकाला, मैंने कहा भैया ये पकड़ो, मुझे नहीं मालूम था यार आप लोग शिये हो। तो मेरा दोस्त था महमूद, अल्लाह उसकी मगफरत फरमाए, इंतकाल हो गया, दिल्ली में रहता था। उसने कहा मेराज भैया आप ये क्या कह रहे हैं, हम लोग शिया ने। अरे मैंने कहा बस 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 बस, ये कौन से मौलाना है? बोले ये सलमान नदवी साहब हैं, इनको अल्लामा अली मियां नदवी साहब का खत भेजने के उनको पढ़ना था, पढ़ने के बाद इन्होंने यहाँ फितना फैलाया, ये फैलाया। मैंने कहा फितना नहीं फैलाया, इसने बहुत हक बात कही है, और मैं तौबा कर, उसी वक्त मैं वहां से निकला। आज तक मैं पलट कर या साइयम या जमात इस्लामी की तरफ भी पलट के नहीं गया। ये एहसान आपका मेरे ऊपर है, क्योंकि मैं नया नया बिदअत से निकला था, शिर्क से निकला था। शेख अब्दुल हमीद रहमानी दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के इदारे में उस वक्त जोगाबाई एडवाई वन जोगाबाई बटला हाउस के अंदर में पढ़ रहा था। समझ बात आई हजरत? ये एहसान मैं आपका नहीं भूल सकता। इसलिए मैं आपके लिए दुआ करता हूं कि अल्लाह आपको हिदायत दे। ये मुगल्लजात न रखिए, ये कुफरियात न, ये अंदाज आपका नहीं है। ये आप अच्छे, ये गंदी बात है जो आप कर रहे हो, झूठ बोल रहे हो, आप मक्कारी कर रहे हो, आप बिक गए हो, दाढ़ी सफेद हो गई आपकी, लेकिन फिर भी आप सही, आप भटक गए आप। इसलिए वही कुरान और सुन्नत वाला रवैया अपनाइए, अल्लाह से तौबा कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे दिल की आवाज आप तक पहुंचेगी। सलमान नदवी साहब, जिंदगी रही तो मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।